बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ हैं साइम खान। कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल है? कराची वालों से पूछ लें उनके कराची वालों का हाल मैं ख़ास तौर पे आज इसलिए पूछना चाहूँगी कि हमें बताया गया था महकमा मौसमियात की जानिब से कि बारिश हो सकती है। अच्छा, बारिश का ही हम इंतज़ार कर रहे थे, ज़रा मौसम भी बन गया था, माहौल भी बन गया था, बादल भी छा गए थे, लेकिन हुआ क्या, बारिश के बजाय ओले बरसना शुरू हो गए। भाई ओले, कैन यू गाइज बिलीव इट, कराची में बरस गए ओले। कल गुलशन में, नॉर्थ नाज़िबाद में, अच्छा मुझे एकदम से मैं बाहर खड़ा हुआ था, मेरे सर पे कुछ गिरा आके। अच्छा मेरे वहमो गुमान में भी था कि ओला हो सकता है ना। मैंने ऊपर देखा बर्फ थी, मैंने कहा शायद बच्चे शरारत कर रहे हैं। उसके बाद देखते ही देखते प्रॉपर इतने इतने बड़े ओले कराची में गिरे हैं, नॉर्थ नाज़िबाद, गुलशन के कितने ब्लॉक्स के अंदर। और कराची वाले तो हैरान परेशान कि ये हुआ क्या है। फिर जो लोगों ने वीडियोस बनाना शुरू किए, भैया आप देख ही रहे हैं ना आप, और लोगों ने हाथों में जमा करने शुरू किए। अब सोचें फैब का महीना, हम अभी थोड़े दिन पहले बात साइम ये कर रहे थे कि यहाँ से तो सर्दी चली गई है क्योंकि हमने गर्म कपड़े रख दिए, लेकिन इसके बावजूद जी अच्छी खासी ये काफ़ी देर रहे और बड़ा अच्छा मौसम हो गया। मेरे ख्याल से अल्लाह पाक को हम पे ये रहम आ गया कि जब बारिश बरसती है तो कराची वाले मुश्किल में पड़ जाते हैं, तो फिर ज़रा ओलों से ही मौसम खुशगवार। हाँ जी, और आप देखें कि रमज़ान के शुरू होने से बिल्कुल पहले कराची को एक तोहफा ही कह लें, क्योंकि ये रहमत वाले ओले थे अल्हम्दुलिल्लाह। जो हमने इस्लामाबाद में देखे थे ना, वो जहमत वाले ओले नहीं थे। अल्लाह का शुक्र है, मौसम खुशगवार हो गया। फिर रात को जो ठंडी हवाएं, ये देखें मेरा कराची खूबसूरत, काली घटाएं और बारिश हो रही थी और ओले बरस रहे थे। अच्छा इस टाइम पे ना लोग क्या कर रहे थे, लोग निकले हुए थे ग्रॉसरी के लिए, रमज़ान की शॉपिंग कर रहे थे, फैमिलीज निकली हुई थी, दफ्तर ख़त्म हुआ था, स्कूल की छुट्टी हुई थी, सब जाए थे रमज़ान की शॉपिंग करने और ऊपर से पड़ गए ओले और मौसम हो गया खुशगवार। कराची वालों की खुशी का तो ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि ये टाइम होता है पैनिक बाइंग का। पता नहीं पूरा हम साल क्या करते रहते हैं, पूरा महीना क्या करते रहते हैं, जैसे ही हमें अंदाज़ा होने लगता है ना चांद रात हो सकती है, रमज़ान शुरू हो सकते हैं, फ़ौरन से सब मार्केट की तरफ रुख करते हैं। तो जनाब मौसम ज़बरदस्त हो गया है, मौसम औसम हो गया है, और इसमें ये भी देख रहे हैं कि ज़रा ठंडी ठंडी हवा चल गई। इतनी भी ठंडी नहीं है जितनी ठंडी हवाएं मुल्क भर में चल रही हैं, जितना ठंडा मौसम मुल्क में चल रहा है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मौसम खुशगवार हो गया है। अब रमज़ान भी आने वाला है, रमज़ान की तैयारियां भी होंगी। रमज़ान में आपने बाखबर सवेरा स्पेशल, बाखबर सवेरा नहीं, शाम रमज़ान देखना है आपने। 4:03 से लेकर 6 बजे तक हम हर रोज़ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। मज़ेदार सेगमेंट्स होंगे, कुकिंग से रिलेटेड बहुत बातें करनी है हमने, डाइट से रिलेटेड बातें होंगी, और आपके साथ हेल्थ की भी हमने बात करनी है। ऐसा भी नहीं है, इसमें मैं जरूर मैसेज, खेल की बात भी करेंगे ना। खेल की कैसे बात नहीं कर सकते। खेल की बात हम इसलिए करेंगे क्योंकि T20 वर्ल्ड कप जारी है और पाकिस्तान हमेशा से कहीं ना कहीं से ऐसी सिचुएशन में आ जाता है कि फला जीते तो उसका रन रेट कम हो तो हमारा रन रेट ज्यादा होता है, वो टीम उससे हार जाए। लेकिन अभी फिलहाल उस जगह नहीं पहुंचे हम एक मराहिल पे खड़े जिसे डू और डाई मैच कहते हैं। वैसे तो टीम जिसके साथ हमारा मैच है, नाम है उसका नामीबिया, और ज़ाहिर है वो उतनी स्ट्रॉन्ग टीम नहीं है, बट स्टिल पाकिस्तान के लिए ये मैच जीतना बहुत ज़रूरी हो गया है टू क्वालिफाई फॉर द नेक्स्ट राउंड। क्योंकि हमने भाई हमसे ज़्यादा रन रेट के साथ भारत इस ग्रुप में जी हमसे ऊपर है, यानी कि सेकंड नंबर पर, और हम थर्ड नंबर पर है। और सॉरी, अमेरिका सेकंड पर है, भारत तो फर्स्ट पर ही है। भाई फैसला जो है वो आज शाम को कोलंबो में होगा, जहां पर ग्रीन शर्ट्स नमीबिया के खिलाफ डू और डाई मैच के लिए मैदान में उतरेंगे। नमीबिया से शिकस्त पाकिस्तान को वर्ल्ड कप से बाहर कर देगा, और जीत या फिर बारिश दोनों ऑप्शन हैं। अगर जीत गए या फिर बारिश हो गई, 1 पॉइंट भी पाकिस्तान को सुपर 8 में पहुंचा देगा। भारत की अगर आप बात करें तो भारत के हाथों जो हमें बदतरीन शिकस्त हुई थी खेल के मैदान में, उसके बाद आज कौमी टीम में कई तब्दीलियों का इम्कान भी है जनाब। शाहीन आफरीदी, साहिबजादा फरहान को ड्रॉप किए जाने का इम्कान भी है। मुझे समझ नहीं आ रहा वाई साहिबजादा फरहान, शाहीन आफरीदी का हमें समझ आ रहा था, दूसरा नाम सबके जहनों में बाबर आजम का था, तो फरहान का नाम क्यों आया? अच्छा, दोनों टीमों के दरमियान सिर्फ एक T20 मैच खेला गया है जिसमें पाकिस्तान फाते रहा था। हम नमीबिया की बात करें, भारत ने दूसरे राउंड के लिए क्वालिफाई कर लिया और पाकिस्तान अमेरिका के 4-4 पॉइंट्स है, लेकिन बेहतर रन रेट की बुनियाद पे अमेरिका दूसरे नंबर पे। उस्मान तारिक जिनके साथ ज्यादती ये हुई कि एक तो सब उनसे डरे हुए थे, इंडिया में जितना उनका खौफ था, और पहली बार फेस करते उनके बैटर, उनको चांस ही नहीं दिया गया। उनको 11वें ओवर में चांस दिया गया जब मामला क्या कहते हैं मुक गया था। हाँ जी, ये सूरत हाल हो गई। T20 में ऑल ओवर बाय एंड लार्ज चल क्या रहा है। साबिक आलमी चैंपियन ऑस्ट्रेलिया T20 वर्ल्ड कप के पहले ही राउंड में इवेंट से बाहर हो गया। 20 फरवरी को कैंगरूज ओमान के खिलाफ ग्रुप स्टेज का रस्मी मैच खेलेंगे।
اب گروپ بی کی بات اگر کریں تو گروپ بی سے زمبابوے نے سپر 8 مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. پولی کیلے میں مسلسل بارش نے زمبابوے اور آئرلینڈ کا میچ شروع ہی ہونے نہیں دیا اور میچ منسوخ کرنا پڑا. 1 پوائنٹ کے ساتھ زمبابوے نے دوسرے مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا اور کینگروز کو ایونٹ سے باہر کر دیا. سو دس از دا بگیسٹ اپسیٹ. میں یہ کہوں گی کہ آسٹریلیا کی ٹیم ہمیشہ سے بڑی اسٹرانگ ٹیم رہی ہے. اسٹیو اسمتھ آئے ہی تھے لیکن آپ دیکھیں کہ کیا صورتحال بن گئی ہے. اچھا جی, زمبابوے کی ٹیم نے خوب جشن بھی منایا, بنتا بھی ہے. کہاں زمبابوے, کہاں آسٹریلیا, اور سوچے انہوں نے ٹورنامنٹ سے باہر کر دیا آسٹریلیا کو. شائقین نے بھی اپنے کھلاڑیوں کا ساتھ دیا. نمائندہ خصوصی برائے کھیل شاہد ہاشمی صاحب کولمبو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, ساتھ ساتھ سابق مایہ ناز کرکٹر توصیف احمد صاحب موجود ہیں. شاہد بھائی, توصیف بھائی, بہت شکریہ آپ دونوں کا باخبر سویرا کو جوائن کرنے کے لیے. شاہد بھائی, آپ سے شروعات کروں گا. 50 اوور کی ورلڈ چیمپئن آسٹریلیا پہ بھی ہم نے بات ختم کی, تو آسٹریلیا سے شروع کرتا ہوں. آسٹریلیا کی ٹیم T20 ورلڈ کپ سے باہر ہو گئی ہے. کیا آسٹریلیا نے T20 کو اہمیت نہیں دی یہ کہیں, یا پھر آسٹریلیا نے اپنی اے ٹیم نہیں کھلائی, یا آسٹریلیا کے ساتھ ویسی اپ سیٹ ہو گیا اور ان کو بی ٹیم کھلانی پڑی کیونکہ ان کے پلیئرز جو تھے وہ انجری کا شکار ہو گئے؟ نہیں, بی ٹیم نہیں تھی ان کے ہر چیز پہ الگ الگ توجہ دی جاتی. T20 پہ اتنی توجہ نہیں دیتے, وہ ٹیسٹ کرکٹ پہ ODI پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں. اور ان کے ساتھ انجریز کا ایک معاملہ ہوا, ہیزل ووڈ انجرڈ ہوئے, پیٹ کیمنز انجرڈ ہوئے. ان کے 2 بڑے زبردست بالر ہیں. ہیزل ووڈ دنیا میں پاور پلے میں سب سے زیادہ وکٹیں, سب سے زیادہ افیکٹو بالر سمجھے جاتے ہیں. ان کا نقصان ہوا, پھر ان کی بالنگ کمزور ہوئی, پھر انہوں نے اپنے جو غلط فیصلے کیے زمبابوے کے خلاف میچ میں, سری لنکا کے خلاف میچ میں سلیکشن کے. اسمتھ آ گئے تھے, ان کو نہیں کھلایا. میٹ رینشاو جو ان کے ٹاپ اسکورر تھے ان کو نہیں کھلایا. لیکن آسٹریلیا کے ورلڈ کپ سے باہر جانے میں پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری ہے. آپ یہ دیکھیں, دل کے بہلانے کو غالب, یہ خیال اچھا ہے. 1992 میں پاکستان ورلڈ کپ جیتا, آسٹریلیا پہلے راؤنڈ میں باہر ہوا تھا. 2009 میں آسٹریلیا پہلے دونوں میچ ہار کر T20 ورلڈ کپ سے باہر ہوا, پاکستان ورلڈ کپ جیت گیا. 2017 کی چیمپئنز ٹرافی آسٹریلیا پہلے راؤنڈ سے باہر ہوا, پاکستان کپ جیت گیا. 2026 آسٹریلیا پھر باہر ہو گیا. تو ان سب میں ہمارا بھارت سے میچ ہوا تھا, سب میں ہوا. 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں تو ہم نے زبردست طریقے سے کامیابی حاصل کی تھی. 2009 میں کوئی میچ نہیں ہوا. 1992 میں ہوا تھا تو وہ ہم ہار گئے تھے. ہاں تو ذرا سا تھوڑا سا ہمیں یہ بھی دیکھ لینا تھا. نہیں, چیمپئنز ٹرافی میں ٹھیک ہے, بالکل, تو فائنل میں آ رہا ہے. ہاں توصیف صاحب, ابھی پاکستان اور بھارت کا ایک میچ اور باقی ہے. لوگ اتنی جلدی غصہ دکھا رہے ہیں, ابھی ایک میچ اور باقی ہے. جی میں بھی یہی کہنا چاہ رہی تھی کیونکہ ابھی ایک میچ اور, ایک مرحلہ اور باقی ہے. تو توصیف صاحب ذرا آپ کامنٹ کیجیے گا آسٹریلیا پہ, اف یو وانٹ ٹو کامنٹ, کہ ظاہر ہے بڑی اسٹرانگ ٹیم رہی ہے اور ہمیشہ سے کم بیک بھی کر لیتے ہیں اگر کبھی مشکل مراحل میں ہوتے ہیں, بٹ اس ٹورنامنٹ میں تو ابھی جس طریقے سے اپ سیٹ ہوا ہے وہ آپ کے سامنے. دوسرا, پاکستان کا نمیبیا سے میچ ہے, کچھ تبدیلیاں بھی ہیں, ذرا اس پہ بھی بات کریں گے. سنا جا رہا ہے شاہین آفریدی اور فرحان صاحب زیادہ کو ڈراپ کیے جانے کا امکان ہے. شاہین کو نہیں, ابرار اور صاحب زیادہ فرحان. اچھا, شاہین سٹے کریں گے, شاہین رہے ہیں ٹیم. توصیف صاحب آپ ذرا اس کا جواب دیجیے گا. جی ہاں, میرا خیال ایک بڑی ٹیم ایونٹ سے باہر ہوئی ہے اور ظاہر ہے ان کے جو پرابلم تھے وہ ہمیں پاکستان میں بھی نظر آ گئے تھے. پراپر اسپنر ایک ہی تھا ان کے پاس جو تھا, اور اس کے بعد فاسٹ بولر ظاہر ہے کہ ان کے انجرڈ کہہ رہے ہیں. میرا خیال تو IPL میں جلدی سے آ جائیں گے, وہ کوئی ایسی بات نہیں. ابھی تو لوگ اپنی آخرت دیکھ رہے ہیں کہ ادھر ہم پیسہ بس بنانا ہے, وہ ان میں بھی چیزیں آ گئی ہیں. سچی بات تو یہ ہے. اور ہاں, ہار جیت ہوتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ زمبابوے کو کریڈٹ دینا چاہیے, بہت ہی عمدہ کھیل رہی ہے کافی ٹائم سے, اور اس فارمیٹ میں تو ایسا ہی ہوتا ہے. مگر یہاں پر بہانہ مل گیا ایک کہ بھیا آسٹریلیا بھی تو ہاری ہے, دیکھو تو ہمیں کاہے کے لیے آپ باتیں کر رہے ہو اس ٹائپ کی. تو میرا خیال, اور پھر دوسری بات ہم آ جاتے ہیں نبیبیا پہ. کیا وقت آ گیا, میں نے تو اپنا سر پکڑ لیا کہ آپ نبیبیا کے لیے بھی ہم بہت تگڑے پلان بنانا شروع کر رہے ہیں. اور جی اللہ کرے جیت جائیں, بارش ہو جائے, آپ نے خود کہا, یا میچ ہے نا, جیتنا ضروری ہے چاہے کوئی بھی ٹیم ہوتی, ہمیں آج کا میچ جیتنا ضروری ہے. جیت جائیں گے جی, پہنچ بھی جائیں گے اور بھی آگے چلے جائیں گے. ہمارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ, اور انشاءاللہ ہماری تو دعائیں صاحب. آپ خراب کھیلیں گے تو ہم بولیں گے ضرور, ایسی بات نہیں ہے. لیکن دیکھیں ان کی بات اگر ہم کریں جن سے ہم ہارے ہیں نا, انہوں نے پراپر ایک
प्लान के तहत गए हैं। हम बार बार प्लान जो करते हैं ना, वो गए हैं। आप देखिए उन्होंने अपने जो प्लेयर्स थे जिस तरह बैटिंग कर रहे थे, आपने तो खैर खची मारी है ना, मैं खच कहता हूँ कि वो आप अपने मेन बॉलर को, अभी आपने बताया भी सदर, आपने अपने मेन बॉलर को, तो इतनी बड़ी बड़ी गलतियां, इतने बड़े बड़े लोग बैठे हैं, तो कौन कर रहा है ये? सारा परमदासा का रिकॉर्ड है, शायद भाई जानते हैं, एक भाई ठीक है रिकॉर्ड पे देख, लेकिन वहां पर बाद में बॉलिंग करने वाली टीम जो है वो कामयाब हो जाती है, बैटिंग करने वाली पहले वो कामयाब नहीं होती। तो हम स्टैट्स पे भी चलते हैं, तो हम तो स्टैट्स को, मैं तो भूल जाता हूँ स्टैट्स को, लेकिन ग्राउंड कंडीशन जो है वो ये हुए हैं कि वहां पता होता है सबको, साल से आप जाके खेल रहे हो, टेस्ट मैच भी खेल रहे हो, सब खेल रहे हो, कि वहां मुश्किल होती है बहरहाल। लेकिन आपने तो अपनी प्लानिंग में ही इतनी गलतियां कर दी कि वो आपके लिए मुसीबत पड़ गई। जब 150 क्रॉस हुआ तो हम समझ गए कि अभी कोई प्रॉब्लम आने वाली, फिर भी हमने सोचा कि नहीं भाई, जब वो बना सकते हैं बाद में हम भी, तो हमने देख लिया कि हमारे जो हैं ग्रेट जो भी सब हैं, उन्होंने जो जिस तरह की बैटिंग की, अच्छा 5 ओवर में आपके 4 आउट हो गए और उसके बाद आप बहुत दूर चले गए। तो मेरा ख्याल है अल्लाह करेगा इंशाल्लाह, कोई ऐसी बात नहीं है। मैं तो नबीबिया के लिए नाम भी नहीं ले रहा, मैं नबीबिया, अच्छा ये किस जगह पे शायद भाई, मुझे पता तो चले, जगह का भी नहीं पता, मगर बात यह है कि ये अफ्रीका में है, ये अफ्रीका में है, और 2027 का अगले साल जो ओडीआई वर्ल्ड कप होगा उसकी को होस्ट है। जनूबी अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नमीबिया, ये तीनों मिलके ओडीआई वर्ल्ड कप अगले साल कराएंगे, तो आपको नमीबिया लेके चलेंगे। तरक्की तो कर रहे हैं शायद भाई वो लोग अपने अपने तौर पे, जो एसोसिएट टीम बड़ी तरक्कियां कर रही हैं, और जाहिर है हमने देखा बड़ी जबरदस्त क्रिकेट हमने एसोसिएट टीमों की तरफ से नजर आई। हम अपने पे आ जाते हैं तो हमने तो खराब ही खेला है, जहाँ सिलेक्शन, फिर आप किसी को बिठाने की बात कर रहे हैं, साहबजादा फरहान को, इसको कर ले मनमानी। देखिए मैं कभी भी नहीं बोलता मनमानी आप जब से कर रहा है। देखिए तौसीफ भाई, एक चीज़ तो आप माने कि हमारा दुआओं पे हाथ बड़ा स्ट्रॉन्ग है, तो दुआएं ही हैं, अब हम दुआएं कर सकते हैं और दुआओं पे ही चल रहे हैं। तो कल के बाद इंशाल्लाह सारी कौम आपके लिए दुआ हमेशा करती रही है। कल से इंशाल्लाह ताला हम भी जो है रोजे में, और उसके बाद बस इसी पे लग जाएंगे अपने लिए। अब टाइम आ गया है कि हम फैंस अपने लिए दुआ करें। शाहिद साहब जरा तब्दीलियों पे आप कह रहे थे कि ये गलत है कि फरहान साहबजादा को ड्रॉप कर रहे हैं, सिर्फ शाहीन का नाम आया है, तो फिर नहीं अच्छा नहीं, साहबजादा फरहान के ड्रॉप होने की बातें आ रही हैं, जो कि गलत होगा। जाहिर है वो पाकिस्तान का इस वक्त 3 मैचों का टॉप स्कोरर है, 120 रन उसने बनाए हुए, लेकिन शाहीन और बाबर आजम को जो ड्रॉप होने की बातें हो रही थी, कोच माइक हैसन और टीम मैनेजमेंट ये चाहती है कि इस मैच में भी तजर्बाकार खिलाड़ियों को खिलाए जाएं, और वो ड्रॉप करने के लिए तैयार नहीं है। तो साहबजादा फरहान की जगह फ़खर के आने का चांस है। अबरार अहमद, चूँकि पिच पे थोड़ी घास है, स्विंग होगी, सीम होगी, तो एक फास्ट बॉलर अबरार की जगह नसीम शाह या सलमान मिर्ज़ा में से आ जाएंगे, और फ़हीम अशरफ की जगह सुनने में ये आ रहा है कि नाफे को मौका मिलेगा, इसलिए कि वो प्रॉपर बैट्समैन है। जब आप फ़हीम अशरफ से बॉलिंग ही नहीं करवा रहे, एक मैच में उन्होंने पाकिस्तान को जितवाया, हीरो बन गए, लेकिन अगले दोनों मैचों में प्रॉपर इतनी अच्छी बैटिंग नहीं कर सके। तो अब ये सुनने में आ रहा है, और देखें कि क्या तब्दीली होती है। फरहान क्यों, मैं तो अभी तक इसी बात पे माइंड स्टक है मेरा, वाई फरहान को क्यों ड्रॉप कर रहे हैं? ज्यादती होगी, और जिस तरह ऑस्ट्रेलिया ने मैट रेनशॉ को ड्रॉप किया था, उनको पे करनी पड़ी प्राइस। अल्लाह करे पाकिस्तान को ना करनी पड़े पे प्राइस, लेकिन हो सकता है कि वो फ़खर को लाना चाह रहे हों। पहले तीनों मैचों में फ़खर नहीं खेले, तो उनको लाना चाह रहे हों, और बाबर आजम ऊपर लेके जाएंगे, उनसे ओपन कराने की मुझे लग रहा है तजवीज़ है। अच्छा, और शादाब, आपको लगता है शादाब तो खैर किसी परफॉर्मेंस के बगैर ही टीम में शामिल किया गया, उनको मज़ीद मौका देना चाहिए शादाब को? दिया जा रहा है, अब दिया जाना चाहिए या नहीं, ये तो ये आज के मैच में पता चलेगा कि वो फैसला दुरुस्त होता है या नहीं। लेकिन शादाब ने थोड़ा यूएसए के खिलाफ अच्छी बैटिंग भी की थी, बॉलिंग भी की थी। गलत मौके पर उनको भारत के खिलाफ ओवर दिया, 8वां ओवर, जबकि दोनों लेफ्ट हैंडर खेल रहे थे। लेफ्ट हैंडर के सामने आप यूजुअली नहीं देते, अच्छा प्लेयर तो यही होता है, वो जो चैलेंज देता है कि 2 लेफ्ट हैंडर खेल लें तब भी मैं बॉलिंग कराऊंगा, लेकिन उन्हें 17 रन पड़ गए, और वहाँ से ही तेज़ी आ गई
بھارت کی اسکورنگ میں. یہ ساری چیزیں دیکھنی پڑیں گی, غور کرنا پڑے گا. مینجمنٹ اپنے طور پر فیصلے کرتی ہے اور سمجھتی ہے کہ ہم درست کر رہے ہیں. نہیں لیکن شاہد بھائی یہاں پر دیکھیں ہم کمپیریزن جو ہے وہ ہم یہ کر رہے ہیں کہ آپ فرحان کو ڈراپ کر رہے ہیں اور شاداب کو ریٹین کر رہے ہیں. یہ اس لاجک کی اس کی کیا لاجک ہے, مطلب ہاں آپ اس کے منطق کیا ہے؟ الگ الگ چیزیں ہیں, دو الگ الگ پلیئر ہیں. نہیں کرنا چاہیے فرحان کو ڈراپ, لیکن غالباً مجھے ایسا لگا, مجھے کنفرم نہیں ہے کہ جس طرح انہوں نے انڈیا کے خلاف ایک غیر ذمہ دارانہ شاٹ مارا وہ کوچ حسن کو پسند نہیں آیا. جس طرح حارث رؤف ایشیا کپ کے فائنل میں 15ویں اوور میں 18 رنز دے گئے, وہ حسن نے کہا اس کی وجہ سے, ایشیا کپ کے فائنل کی وجہ سے حارث رؤف اس اسکواڈ کا حصہ نہیں ہے. شاداب اور صاحبزادہ فرحان الگ الگ پلیئر ہیں. شاداب بالنگ بھی کرتے ہیں, بیٹنگ بھی کرتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صاحبزادہ فرحان کو ڈراپ کرنے کی ہم حمایت کریں. اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو. صبح آج جا کے دوپہر کا میچ ہے, جا کے دیکھیں گے جب پچ, تو ہو سکتا ہے فیصلہ تبدیل کریں. توصیف صاحب مجھے ایک چیز بتائیے گا, ہم بات کرتے ہیں, آپ لوگ ہیں, پلیئرز ہیں, سابق پلیئرز ہیں, جب وہ بیٹھ کر تجزیے کر رہے ہوتے ہیں, وہ کی پوائنٹس ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, جو خامیاں ان پر بات ہو رہی ہوتی ہے ان کو ایڈریس کیسے کرنا ہے, تنقید کھلاڑیوں پر ہو رہی ہوتی ہے, لیکن کیا جو کوچ ہیں مائک ہیسن ہیڈ کوچ, ان پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی ہے؟ جس طریقے کے فیصلے لیے جا رہے ہیں ظاہر ہے ان کی ہی مشوروں سے لیے جا رہے ہوں گے. ہم تو باہر سے لے کر آتے ہیں ایکسپرٹ, ہمارے اپنے لوگ اتنے اچھی ذمہ داری ادا کر سکتے ہیں, بٹ باہر سے لے کر آتے ہیں نتیجہ وہی نکل رہا ہے. تو کتنے ذمہ دار ہیں اس تمام تر صورتحال کے, اگر مائک ہیسن کی بات کریں ہم تو؟ دیکھیں آپ نے ایک پہلے بات کی کہ پلیئروں پر تنقید ہوتی ہے. جو ہمیں کام دیا جا رہا ہے نا, کچھ شاید ذاتیات پہ اپنے دوسرے اس پہ آ جاتے ہیں, ان کی پہلے سے بغض ہے. ایک تو ہمارے یہاں پرابلم ہوتا ہے نا, ہمارے یہاں پہلے جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہوتا ہے نا, کچھ لوگوں کے ساتھ, وہ بعد میں ٹی وی پہ آن کے جو ہے شروع ہو جاتے ہیں کوئی چیز. ہمارے ساتھ تو الحمدللہ ہم ایسی ٹیم کے ساتھ کھیلے کہ ہمارے سے کھلایا تو ہم تو خوش ہی رہے ہیں. لیکن اس وقت پوزیشن یہ ہے جو آپ نے کہا, سب پہ ذمہ داری آتی ہے, لیکن پلیئر کو ہم اس لیے, ہم ایک پلیئر ہیں اور ایسے ہی نہیں, یہ لوگ نہیں سمجھتے کہ ہم نے کرکٹ کو سمجھتے بھی ہیں, دیکھتے ہیں. سم ٹائم ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہاں ہم شاید غلط ہوں گے, تو پھر ٹھیک ہے ہم مانتے ہیں ہو سکتا ہے غلط ہوں, لیکن ہم نے ہی تجزیہ کرنا ہے نا بیٹھ کے, کوئی اور تھوڑی آئے گا بات ہے. ہم تو وہ بتائیں گے کہ بھائی شاداب کیسے آئے اور اس کے بعد کتنا پریشر ان کے ادھر ادھر سے ڈلوایا گیا. پھر آپ شاہد بھائی نے ابھی بات کی کہ فلاں میچ میں فلاں نے رنز کر دیے, تو وہ رنز تو چھوٹی ٹیم کے خلاف تو کرنا ہی ہے انہوں نے, تو اندر آنا ہی ہے انہوں نے, اس کے بعد تو کوئی نہیں. آپ ہم کہتے ہیں چھوٹی ٹیم کے خلاف کرو, اچھا ہے, لیکن بڑی ٹیم کے خلاف کون کرے گا جا کے؟ تو مینجمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے سارے قصوروار ہیں, اور وہ تو بیچارہ ایسے ہی ہے. وہ مطلب کیا کہتے, دیکھیے سوری, ایک مشورہ میرا یہ تھا کہ کوئی ایسا آدمی, پھر کوئی انوالو نہ ہو باہر سے, ایک ایسا آدمی ٹیم کے ساتھ ہو جو کچھ چیزوں کو جو ہے ذرا طریقے سے چلائے. اور میرا خیال ہے یہ سب ایک جیسے ہی ہیں, اس کو بھی نہیں پتا, وہ بھی اپنی نوکری کر رہا ہے, جو آیا ہوا ہے کوچ وہ بھی نوکری کر رہا ہے نا اپنا, اس میں کیا ہے, وہ چلا جائے گا, وہ پھر جا کے باہر سے اسٹیٹمنٹ دے گا, اور پاکستانی ایسے ہیں, پاکستان, ارے یہ سنتے ہی نہیں کسی. ہمارے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں, کل میں نے یوسف صاحب کا سنا, اور وہ پہلے بھی کہہ چکے, یا یہ لڑکے سنتے ہی نہیں ہیں ہمارے. تو بھائی آپ کائی کے نہیں سنتے نہیں تو پھر کیا ہے, پھر بھی برجمان رہے, آپ کے پاس تو ماشاءاللہ سب کچھ ہے. میرا جیسا کوئی تھکا ہوا آدمی چلو کہے گا یار چلاؤ, روٹی چلانی ہے, اور لیکن اتنے بڑے بڑے پہ جو نکلتے جا رہے ہیں. اچھا وہ ڈکلین بھائی کی پوچھے تو وہ ان کے بارے میں بات ہی نہیں کر رہا ہے شاداب کے لیے, وہ دوسروں پہ ڈالے دے رہے ہیں. یا اللہ کیا کریں یار آپ, یہ اوپر والے کچھ اوپر کے لوگ جو ہے نا, بہت اوپر کے, وہ ان پہ ہاتھ ہٹا لو خدا کے واسطے, اور ٹیم ٹھیک ہو جائے گی. اور ہمیں تو آپ پکڑ کے گچی سے پکڑ سکتے ہو, ان کو کیا ہے, کیا کریں گے. بہرحال انشاءاللہ العزیز ہماری اب بھی دعائیں ہیں, رمضان شروع ہو گئے, رمضانوں پہ لوگوں کی دعاؤں پہ ہم لوگ چل رہے ہیں, ٹیم پہ نہیں چل. چلیے بس لاسٹ چیز بتا دیں شاہد صاحب, میچ میں آج بارش کی کوئی پریڈکشن تو نہیں ہے, اور بارش کی صورت میں ایک ایک پوائنٹس کے باوجود بھی پھر ہم کوالیفائی کر جائیں گے؟ ہم تو 1 پوائنٹ ملے گا ہمیں تو کوالیفائی کر جائیں گے. یو ایس اے کے 4 پوائنٹ ہے, وہ چاروں میچ کھیل گئے. ہالینڈ کے 3 میچوں کے بعد 2 پوائنٹ ہیں, وہ بہت بھی جائیں گے. انڈیا سے ان کا میچ ہے, اول تو وہ جیتیں گے نہیں, اگر کہیں جیت بھی گئے اور اس میچ میں بھی بارش ہو گئی تو ان کے بھی 3 پوائنٹ ہو گئے. ہم 5 پوائنٹ کے ساتھ چلے جائیں گے, لیکن
अच्छा है मैच हो। तकरीबन 3 बजे के करीब जब ये मैच शुरू होगा उसी वक्त थोड़ी सी बारिश की पेश गोई है, लेकिन टल जाएगा। जैसे हमने इंडिया के मैच में सही। दुआएं करके टाल दिया, बारिश नहीं हुई, पूरा मैच होगा, वो पाकिस्तान के लिए अच्छा है। प्रैक्टिस मिले, अच्छा मैच उस खेलें, दिन तो हो ही जीतें जाती। और अगले राउंड में हाँ चलो ठीक है। बहुत शुक्रिया तौसीफ भाई, शाहिद भाई, आने बाखबर सवेरे के लिए वक्त निकाला। जिस हिसाब से मौसमियाती तब्दीलियाँ चल रही हैं ना कि कराची में ओले बरस पड़े, दुआएं करें कि कल आज भी कोई ओले शोले ही हो जाएं तो अल्लाह इज्जत रख ले हमारी। बस आज की दुआएं बड़ी ऐसा भी काम नहीं है, आएंगी। वो इंडिया के मैच में किया कि नहीं वाली दुआएं। आप चले जी। आज ज्यादा दुआओं की जरूरत है क्योंकि आज की हार जो है ना, अच्छा कुछ अल्लाह लोग माफ करे, वो हजम नहीं होगी डू और किसी डाई से। को ना डू एंड डाई कर देते हैं, तो कहीं ये सूरत हाल ना बन जाए। Anyhow, मूविंग फॉरवर्ड जनाब, क्रिकेट की हमने बात कर ली, हमारा कौमी खेल हॉकी, हम जरा उसकी बात भी करते हैं। बाखबर सवेरा में हमने मुतअद्दिद बार हॉकी जिस कदर बदहाली का शिकार है इस हवाले से सेगमेंट्स भी किए हैं, और आवाज़ भी हमारा उठाई कौमी है। खेल है। हमारा कौमी खेल है, हमें तकलीफ होती है। अब जनाब सुने हुआ क्या, दौरा ऑस्ट्रेलिया के दौरान बद इंतज़ामी, गैर मेयारी रिहाइश और कौमी हॉकी टीम के खिलाड़ियों से नारवा सलूक पर मुशीर बराए बैन सूबाई राब्ता राना सनाउल्लाह ने सख्त नोटिस ले लिया। अच्छा नोटिस तो लिया ही लिया, ये तो अब खैर पोस्ट में लिया। हॉकी के प्लेयर जब हमारे दौरे ऑस्ट्रेलिया पे थे, प्रो लीग पे थे ना, उनके पास रहने की जगह थी। आप सोचें कि वहाँ पर जो पाकिस्तानी निजात लोग थे ना, वो उनके घरों में जाकर रहे। उफ खुदाया। उनकी होटल बुकिंग्स जो थी वो कैंसिल हो गई हैं, पता नहीं क्या हुआ। अच्छा उसके बाद ना खाने के लिए उनके पास इंतजामात नहीं थे। वो जिस तरह से मनाजिर, अभी ये फुटेज अगर आप दिखा सकें, वो खाना वो पता नहीं अजीबो गरीब, वो टेबल के ऊपर रख के वो रोटियां खा रहे जाहिर थे। है ये जब देखें। जगह नहीं है, कहीं पर रिहाइश नहीं उनको मैसर हो हाँ, रही, ये हमारे तो ये इस तरीके से वो भी बाहर से जाहिर है। अब आप ये मुझे बताएं कि पूरा एक प्लान के साथ टीम सफ़र करती है। इससे पहले भी ये वाक़या हुआ था कि टीम ने खुद अरेंज किए थे अपने टिकट्स, जहाज़ के टिकट खुद अरेंज किए थे। यहाँ पे इन्हें एकोमोडेशन भी नहीं दी गई। जिन हालों में है, आपके मुल्क की ये एम्बेसडर हैं, ये जो खिलाड़ी होते हैं ये आपके मुल्क को रिप्रेजेंट करते हैं, और इस तरीके से हम क्यों, अगर नहीं है तो फिर आप मना कर दें कि हम नहीं, हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते हम बाहर जाके खेलना। अच्छा, और फिर उनको प्रेशराइज किया गया इन खिलाड़ियों को कि जो तुम्हारे साथ सलूक हो रहा है ये नारवा सलूक अपने तक रखना है, आवाज़ नहीं उठानी, किसी को बताना नहीं है। क्यों? क्योंकि बात भारत चली जाएगी, बदनामी हो जाएगी। तो आप ये बात अपने तक रखें। तो कैप्टन ने क्या कहा, जरा आपको उन्हीं की ज़बानी सुनाते हैं। फ्लाइट पे मैं लेके जाया गया, उसके बाद सिडनी उतर के मैं समझता हूँ कि 12 से 13 से भी ज़्यादा 14-15 घंटे हम वहाँ पे ओपरा स्ट्रीट पे लवारसों की तरह घूमते रहे। सिडनी से होबार्ट हम रवाना हुए। होबार्ट जाके हम जो जितनी भी खबरें पाकिस्तान में पहुँची हैं, मैं आपको पहले बताऊँ वो सारी सच खबरें हैं, क्योंकि जो वीडियो मेरी टीम की तरफ से और मैंने बनाई थी, भेजी थी, वो हमें थोड़ा सा इन्होंने बताया, हमारी टीम मैनेजमेंट की तरफ से कहा गया कि बात इंडिया तक पहुँच गई है। और जब इंडिया की बात आई तो इसमें खुद मैंने फ़ील किया कि बात मेरे मुल्क की है, मेरे मुल्क की बदनामी नहीं होनी चाहिए। मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, आर्मी चीफ साहब को ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जल्द से जल्द इस चीज़ का नोटिस लिया जाए जो कि बच्चों के साथ ज़्यादती की गई है। मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को जल्दी से जल्दी इस चीज़ पे एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत थोड़ा है। इस मैनेजमेंट के साथ हम आगे काम नहीं कर सकते। बताया कि जा रहे जी होटल में बुकिंग थी, अदम अदायगी के बाइस मनसूख हो गई। तो आप मुझे बताइए कहाँ जाके ठहरेंगे, और फिर कह रहे हैं आपने बताना नहीं है। तो जो पाकिस्तानी कम्युनिटी ने हेल्प की, आपको क्या लगता है, क्या उनमें से कोई वीडियो नहीं बना सकता? क्या उनमें से कोई आके पोस्ट नहीं लगा सकता? क्या वो इसको रिवील नहीं कर सकता कि आप अपने कौमी खिलाड़ियों के साथ क्या सलूक कर रहे हैं? फेडरेशन कहाँ है? फेडरेशन को मिलने वाला पैसा कहाँ है? जी, वो फंड्स कहाँ पे जो फेडरेशन को मिल रहे हैं? 15-16 घंटे सिडनी एयरपोर्ट पर हमारे कौमी खिलाड़ी हॉकी के जलीलो खार हो रहे थे। उनके पास ना रिहाइश की जगह थी, ना कोई उनके पास कम्यूट थी। सेकेंडली उसके बाद ये भी फिर उन्होंने एहसास किया कि हमारे मुल्क की बात है तो हमने बात जो है कोई वीडियो शीडियो नहीं बनानी। जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद और गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। बैक वंस अगेन। और आज हमारे मुल्क में चांद की रोयत के लिए बाकायदा से इजलास होगा और जोनल कमेटी जो है वो बैठेंगी। मुख्तलिफ शहरों में मरकज़ी जो कमेटी है वो इस्लामाबाद में होगी और फिर चांद की रोयत देखी जाएगी। लेकिन कल हमने देखा सऊदी अरब में रमज़ानुल मुबारक का चांद नज़र आ गया है, और सऊदी अरब में रमज़ानुल मुबारक 1447 हिजरी का चांद देखने वाला दुनिया का पहला मुल्क बन गया है। दुनिया भर में रमज़ान मुबारक के आगाज़ में अब कुछ ही घंटे बाकी। अच्छा, वैसे मैंने देखा आगाज़ के साथ ही जितनी खूबसूरती से हमने देखा, ख़ास तौर पे जो मुक़द्दस शहर है उनको सजाया गया है। मक्का शहर जितनी खूबसूरत मनाजिर वहाँ से पेश कर रहा है वो हमने देखा। इसी तरीके से हमने लंदन में भी आपको दिखाया किस तरीके से रमज़ान को वेलकम किया गया। करोड़ों मुसलमानों ने साल के सबसे मुक़द्दस महीने के इस्तकबाल की तैयारी
تیاریاں مکمل کر لی ہیں اور اب تک 9 ممالک نے رمضان المبارک کے چاند کی رویت کا حتمی اعلان کر دیا۔ اچھا جی، اس میں انڈونیشیا، ملیشیا اور برونائی اور دارالاسلام کی رویت ہلال کمیٹیوں کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ چاند نظر نہیں آیا، لہٰذا یکم رمضان المبارک 19 فروری بروز جمعرات کو ہوگی۔ عمان، ترکی، جاپان، سنگاپور، آسٹریلیا اور فرانس کی رویت ہلال کمیٹیوں کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا ہے کہ یکم رمضان المبارک 19 فروری کو ہوگا۔ اب رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج پشاور میں ہوگا۔ اجلاس کی صدارت کمیٹی کے چیئرمین مولانا محمد عبدالخبیر آزاد کریں گے، جبکہ دیگر جو زونل ضلعی جو ہلال کمیٹیاں ہیں وہاں پہ اجلاس اپنے اپنے متعلقہ مقامات پر ہوں گے۔ چاند کی رویت کے حوالے سے اعلان مرکزی رویت ہلال کمیٹی ملک بھر سے موصول ہونے والی شہادتوں کو مد نظر رکھ کر کرے گی۔ اور پاکستان کا جو قومی خلائی ادارہ ہے اسپارکو نے رمضان المبارک کے چاند سے متعلق پیش گوئی کے مطابق بتایا ہے کہ چاند 18 فروری یعنی آج شام انسانی آنکھ سے دیکھے جانے کا امکان ہے۔ تو اس بات کا بھی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات سے بھی ہمارے ساتھ اس نمائندے موجود ہیں، ڈائریکٹر محکمہ موسمیات عرفان برق صاحب۔ تھینک یو مچ برق صاحب جوائن کرنے کے لیے۔ سب سے پہلے تو بتا دیجیے گا کہ رمضان المبارک کے چاند کی پیدائش کب ہوئی ہے اور آج شام اس کی عمر کتنی ہوگی، کتنا امکان ہے مطلع صاف ہوگا یا ابر آلود رہے گا؟ دیکھیں یہ جو چاند ہے کل پیدائش ہوئی ہے چاند کی، آج اس کی عمر جو ہے وہ زیادہ تر علاقوں میں 25 گھنٹے سے زیادہ کی ہوگی، اور اس کی جو ڈیوریشن ہے آفٹر سن سیٹ کے بعد جو ڈیوریشن ہے وہ تقریباً 58 منٹ 59 منٹ بعض علاقوں میں ہے۔ تو یہ کافی برائٹ چانسز ہیں کہ یہ جو ہے وہ نظر آنے کے آج۔ اس حوالے سے محکمہ موسمیات نے 27 جنوری کو ایک رپورٹ بھی جو ہے وہ منسٹری آف ریلیجیس افیئرز اور میڈیا میں جو ہے وہ ان کو دی تھی، اور کہ 27 جنوری کو ایک پراپر رپورٹ جو چاند کی ایج، اس کی جو عمر ہے اور وہ جو نظر آنے کے چانسز ہیں اس حوالے سے ایک رپورٹ جاری کی تھی۔ اگر بات کریں آج شام کو جو ہے وہ موسم کیسا رہے گا، جزوی ابر آلود رہے گا یا خشک رہے گا، اس حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو ایک مغربی ہواؤں کا سلسلہ پاکستان میں داخل ہوا تھا یہ آج کسی وقت بھی مشرق کی طرف نکل جائے گا، اور آنے والے دوپہر کے بعد پاکستان کے زیادہ تر علاقوں میں موسم صاف ہوگا اور جو ہے چاند نظر آنے کے شام کو کافی چانسز ہوں گے۔ کراچی میں بھی مطلع جو ہے وہ صاف ہوگا۔ اس کے علاوہ جی میں یہی جاننا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ کن علاقوں میں چاند نظر آنے کے زیادہ امکانات ہیں، اینڈ سیکنڈلی غروب آفتاب کے وقت چاند افق پر کتنی دیر موجود رہے گا؟ دیکھیں غروب آفتاب کے بعد چاند جو ہے وہ 1 گھنٹے تک 55 سے 59 منٹ تک 59 منٹ تک جو ہے نا وہ نظر آنے کے چانسز ہیں۔ اس میں جو ہمارے جنوبی علاقے ہوں گے جن میں کوئٹہ اور پشاور میں بھی چانس ہیں نظر آنے کے، اس کے علاوہ جو کراچی کے علاقے ہوں گے، خاص طور پہ جو ساحلی پٹی ہوگی وہاں پر نظر آنے کے برائٹ چانسز ہوں گے۔ اچھا، تھوڑا سا ہمیں رمضان کے جو شروع کا ہے عشرہ یا پھر ہم پہلے ویک کی بات کر لیتے ہیں، ذرا موسم کا حال بتا دیجیے گا، کس طرح کا موسم رہے گا؟ کراچی میں تو کل اولے پڑ گئے، تو کیا صورتحال رہے گی؟ دیکھیں جو ہے ابھی یہ والا جو اسپیل تھا یہ نکل گیا ہے، آنے والے دنوں میں موسم جو ہے وہ خشک رہے گا، اور جو ماہ فروری کے آنے والے جو دن ہیں ان میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو آغاز والے جو روزے ہوں گے شروع والے اس میں موسم خشک ہوگا، جبکہ جو جنوبی علاقے ہوں گے وہاں پر درجہ حرارت قدرے جو ہے دن کے دوران میں کافی زیادہ ہو سکتا ہے، یعنی کہ 30 اور 35 کے درمیان میں بھی جو ہے وہ بعض علاقوں میں جا سکتا ہے، 35 سے تھوڑا بہت اوپر بھی جا سکتا ہے، خاص طور پہ ساؤتھ ایسٹ سندھ کے علاقے، مٹھی، ٹھٹھا، تھرپارکر کے جو علاقے ہوں گے۔ اور عرفان صاحب ڈیورنگ رمضان کس پوائنٹ پہ گرمی کی شدت میں اضافہ متوقع ہے؟ جی عرفان صاحب، دیکھیے رمضان کا جو آغاز ہوگا شروع میں ہوگا اس میں دن میں جو ہے وہ تو قدرے 30 سے اوپر ٹیمپریچرز ہوں گے، لیکن رات قدرے بہتر ہوگی، لیکن جیسے ہی تقریباً 15 سے 20 روزے آخری عشرہ جو ہوگا اس میں آپ کو زیادہ جو ہے نا گرمی محسوس ہو سکتی ہے۔
अच्छा, यानी कि ओवर ऑल आप कह रहे हैं कि ज़रा मौसम खुश्क रहेगा लेकिन शाम जो है प्लेजेंट वेदर हो जाएगा। मगर जो आपने 35 और 35 पारा बताया, आई वाज सरप्राइज्ड कि फ़ैब के महीने में पारा इतना ऊपर जाएगा तो आगे पता नहीं क्या हालात होंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच मोहम्मद इरफान विर्क साहब हमारे साथ थे। तो विर्क साहब कह रहे हैं कि मतलब ऑलमोस्ट तमाम मुल्क में साफ़ रहेगा, तो चांद के नज़र आने के, उसकी रोयत के कभी इम्कान है, यानी आप अपनी आँख से मुशाहिदा कर सकेंगे, देख सकेंगे। तो लेट्स सी फिर शाम में ऐलान होता है क्या होता है। और एक टाइम ऐसा भी था साइम, आई डोंट नो आप उस वक्त न्यूज़ में थे कि नहीं, कि चांद की जी पता ही नहीं चल रहा था, शहादतें भी मौसूल हो रही थी, सब कुछ खबरें आ रही थी, रात के कोई 3 बज गए थे, चांद तो की नजर आने की बिल्कुल खबर नहीं आ रही बिल्कुल। थी। और ये आप पिछले 2-3 अगर साल हम पीछे जाएं तो ईद के ऊपर भी यही सिलसिला ईद होता का था ही कि टाइम ईद का। था, हाँ जी। अच्छा जनाब, ये तो ज़रा हमने, अच्छा आप लेकिन तैयारी अपनी पूरी रखें। सहर अफ्तार का सामान जो है ना वो आज का ये वाला दिन आपके पास है, आपने तैयारी भरपूर कर लेनी है। लेकिन एक आपको हम ज़रा इम्पॉर्टेंट चीज़ बता देते हैं, वो बहुत ज़रूरी है ज़कात के हवाले से। तो वफाकी हुकूमत ने ज़कात की कटौती का निसाब जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक 5,03,529 रुपए पर ज़कात की कटौती होगी। एक बार फिर से बता देती हूँ, 5,03,529 रुपए पर ज़कात की कटौती होगी। नोटिफिकेशन में कहा गया है ज़कात खुद जमा कराने का डिक्लेरेशन जमा ना कराने पर कटौती होगी। यानी बैंक में अगर आपने डिक्लेरेशन जमा नहीं कराया तो फिर ऑटोमेटिकली कट जाएंगे। और बैंक्स जो हैं वो यकम रमज़ान को पब्लिक डीलिंग की बजाय ज़कात कटौती यानी करेंगे। बैंक ऑफिशियल हॉलीडे होगी। ये बैंक्स जो हैं वो ज़कात कटौती करेंगे, पब्लिक डीलिंग नहीं करेंगे यकम रमज़ान को। जो पब्लिक भी ज़कात, अच्छा एक तो 2 चीज़ें हैं ना, कि एक तो आपका बैंक अकाउंट से कटौती हो जाएगी एंड सेकेंडली आप अपने बाय हैंड भी दे सकते हैं। अच्छा, अगर आपने डिक्लेरेशन दे दी है जिसमें आप कह रहे हैं जी आप नहीं चाहते कि बैंक डिडक्ट करे, तो फिर आपके अकाउंट से वो डिडक्ट नहीं होते हैं। अदरवाइज आपको कुछ ही आप पूछ लीजिएगा अपने मुतालिका बैंक से। बाकी ये कि इसमें ये बताया गया है जी कि ये जितना अमाउंट होगा, यानी कि 5,03,000 कितने बताए गए थे, 5,03,529 रुपए पर 2.5% के हिसाब से ज़कात की कटौती की जाएगी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि रमज़ान के आगाज़ में लोग बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं इस चीज़ पे। अच्छा फिर बैंक से ही पैसे कट जाते हैं, लोग अपने हाथ से भी ज़कात दे देते हैं, फिर वो एक और इस तरह की कैफियत पैदा हो जाती है कि बैंक काटेगा या हम देंगे। तो अगर आप डिक्लेरेशन जमा करवा देते हैं तो बैंक आपके अकाउंट से पैसे नहीं काटेगा, फिर आप बाय हैंड दे सकते हैं ज़कात। तो अच्छा जी, आप बात कर रही थी बरकी कुमकुमों की, रमज़ान की आमद पे, जहाँ हम रमज़ान का इस्तकबाल करते हैं। लंदन में रमज़ान लाइट्स देखी हमने, मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, जिस तरह से बरकी कुमकुमों में से सजाया गया। तो इसी तरह पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो लाहौर में माह रमज़ान को वेलकम किया गया और माह रमज़ान की आमद के हवाले से लाहौर के मशहूर लिबर्टी चौक को खूबसूरत अंदाज में बरकी कुमकुमों से सजाया गया। क्या हसीन डार्जलिंग लाइट्स हैं, कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं, क्या जगमग जगमग रोशनियाँ वहाँ पे हैं और रमज़ान मुबारक, रमज़ान करीम वहाँ पर लाइट से लिखा गया है। दिखाते हैं आपको, अहमद खोकर की रिपोर्ट है। रोशनियों में डूबा ये मकाम कहलाता है लाहौर का दिल, लिबर्टी चौक, जिसे हुकूमत पंजाब की जानिब से माह रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने के हवाले से मुनफरिद अंदाज में सजाया गया है। लिबर्टी चौक में ये जो डेकोरेशन किया है ये हमारे लिए है, और रमज़ानुल मुबारक बेशक बरकतों वाला महीना है और हम भरपूर इबादत भी करेंगे। रोशनियों की चादर ओढ़े ये दरख्त, पौधे और खूबसूरत चांद सितारों की बनावट माह रमज़ान की खूब अक्कासी कर रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक का बबरकत महीना आ रहा है, हमारे शहर को इतना प्यारा इन्होंने सजा दिया, हम वही देखने आए थे। बहुत अच्छे से बनावट की हुई है, सजाया हुआ इस जगह को। जिस तरह दूसरे त्योहारों की खुशी के लिए सजाया जाता है लिबर्टी को, खुशी इस बात की है कि लिबर्टी को रमज़ान मुबारक के लिए भी सजाया गया। शहरी तस्वीर बनाकर इन दिलकश मनाजिर को अपने मोबाइल में कैद कर रहे हैं। रहमतों और बरकतों से भरपूर इस माह रमज़ान को इन रोशनियों ने और भी 4 चांद लगा दिए हैं। कैमरामैन सैयद मेहताब अली के साथ अहमद खोखर, एयरवाई न्यूज़, लाहौर। क्या बात है, इंतहाई खूबसूरत लग रहा है लाहौर, और जिस तरीके से वेलकम करने के लिए तमाम तर तैयारियां हैं, तो बहुत ही खूबसूरत हमने मनाजिर वहाँ से देखे। अच्छा जी, रमज़ान के साथ एक चीज़ और जुड़ी विच इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट, और हम काफ़ी अरसे से देख रहे हैं। खैर ये तो सारा साल जो गैस की लोड शेडिंग का मामला है, लेकिन रमज़ान में भी अगर सोचें गैस ना आए और आपकी टाइमिंग बड़े मुख्तलिफ हो जाते हैं, सहरी का टाइम होता है, फिर इफ्तार का टाइम होता है, तो लोग बड़े परेशान हो जाते हैं कि क्या होगा। और बिजली की लोड शेडिंग भी जुड़ जाती है, न जाने क्यों बिजली की लोड शेडिंग जुड़। अच्छा, वफाकी हुकूमत ने मुल्क भर में इफ्तार और सहरी में बिजली की बिला तातुल फरहमी जारी रखने की हिदायत कर दी है।
جبکہ سندھ اسمبلی نے سحری اور افطار میں گیس لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کی قرارداد منظور کر لی. اب سوئی ناردرن کے مطابق صبح 3 بجے سے رات 10 بجے تک بلا تعطل گیس فراہم کی جائے گی، اور بلکہ کی جا رہی ہے. ایک دفعہ پھر بتا دیں، صبح 3 بجے سے رات 10 بجے، صبح 3 بجے سے رات 10 بجے تک، وچ مینس کہ سحری اور افطار کے اوقات میں اب نہ لائٹ جائے گی نہ گیس جائے گی. اچھا، وزیر توانائی نے یہ بات کل باور کروائی کہ گیس لوڈ شیڈنگ بجلی کی لوڈ شیڈنگ اور گیس کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی. ہیلپ لائن بھی انہوں نے بتائی کہ آپ آئی بلیو 1199 از دا ہیلپ لائن، آپ اس پہ کال کر کے بتا سکتے ہیں. سوئی صدرن نے ابھی گیس کے حوالے سے کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا ہے، جو اطلاعات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. بٹ یہ جو اعلان ہے صدف، یہ تو ہر سال رمضان سے پہلے ہوتا ہے. ہر سال یہی ٹائمنگز ہوتے ہیں، اور ہم ویسے تو پورے سال یہ ہوتا ہے 10 بجے چلی جاتی، بلکہ 9:30 بجے گیس چلی جاتی ہے اور صبح 6 بجے آتی ہے. اس بار انہوں نے اسے 3 سے 10 کر دیا ہے. things are the same, timings have changed. تو یہ ساری صورتحال ہوئی ہے. What about gas pressure? گیس آئے گی تو بٹ لیکن پریشر کا بڑا مسئلہ ہے نا ہمارے کراچی میں تو خاص طور پر. وہ آتی بھی ہے لیکن وہ اس پہ کھانا نہیں پک سکتا. صحیح بات ہے. اچھا، ایک میری تھوڑی سی گزارش ہے جو مرد حضرات ہیں ان سے، کہ دیکھیں آپ لوگ بھی روزہ رکھتے ہیں، گھر کی خواتین بھی روزہ رکھتے ہیں، تو ان سے اتنی فرمائشیں نہ کریں کہ ان بیچاریوں کا سارا ٹائم جو ہے وہ کچن میں گزر جائے، سحری میں بھی افطار میں بھی. اگر آپ کا بہت دل کر رہا ہے تو آپ ہیلپ کر دیں، لیکن ان کو نماز پڑھنے کے لیے بھی ٹائم دیں، ان کو اپنا روزہ اپنی عبادت کرنے کے لیے بھی ٹائم دیں. یہ نہیں کہ ان کے گھنٹوں گھنٹوں کچن میں گزر جائیں. بالکل. اگر روزہ آپ نے رکھا ہوا ہے تو روزہ انہوں نے بھی رکھا ہوا ہے. اگر آپ آفس سے تھک کے جا رہے ہیں تو وہ بھی گھر میں بچوں کو سنبھال رہی ہیں، کام کر رہی ہیں، بہت ثواب ملے گا. فروٹس کاٹ دیں، پکوڑے فرائی کر دیں، ہیلپ ساتھ ساتھ کام کرائیں. تو جناب یہاں پر ہم جائیں گے تھوڑی سی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیئر ود اس. ویلکم بیک جناب. ایک چھوٹا سا قصہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا، مختصر سا. میں کل پرسوں ترسوں کی بات ہے، میں ایک اسٹور پہ کھڑا ہوا تھا. وہاں پر ایک تقریباً 12-13 سال کا بچہ آیا. بچے نے آ کے دکاندار سے کہا کہ انکل آپ کے پاس فلیورز ہیں؟ ویپ کے فلیور کی وہ بات کر رہا تھا. انکل نے کہا جی ہیں ہمارے پاس فلیورز. کہتے ہیں واٹر میلن منٹ فل کر دیں اس کے اندر. اچھا، انکل نے آگے سے پوچھا کتنے ایم جی؟ 0 mg. کہتے نہیں انکل 50 mg. میں بچے کی شکل دیکھوں اور مجھے تھا کہ منع کر دیں گے. انہوں نے باقاعدہ 50 mg بھرا. میں نے کہا بیٹا اپنے لیے لے رہے ہو کہ ابا کے لیے لے رہے ہو؟ کہتے بھائی میں اپنے لیے لے رہا ہوں، آپ ذرا رکیں. اس نے پھر وہ ویپ پکڑا، اس نے مجھے ٹرکس کر کے دکھائیں، اس نے مجھے رنگز نکال کے دکھائے، اس نے گوسٹ مار کے دکھایا، اس نے ریورس ہل کر کے دکھایا. اینڈ آئی واز سرپرائزڈ ٹو دا کور کہ یہ بچہ 12 سال کا اتنا ایکسیسیبل ہے ویپ، وہ بھی 50 mg نکوٹین کے ساتھ. آپ مجھے بتائیں، ایک تو پہلی بات تو یہ صاف لگ رہا ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے، اور اگر کسی کے ابا بھیج بھی رہے ہیں تو ابا کو سوچنا چاہیے کہ آپ بچے کو جب اس کام پہ بھیجیں گے تو وہ خود بھی یہ کام کرنے لگے گا، اور دکاندار کو بھی یہ چیز نہیں بیچنی چاہیے کم عمر بچوں کو. اچھا، جو یہ بات حوالہ دیں اس کا کانٹیکسٹ بھی بتا دیں، کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ طلبہ تک اس کی رسائی بہت آسانی سے ہو گئی ہے. یعنی ویپ آسانی سے ان کو میسر ہے. کراچی میں تعلیمی اداروں کے قریب ویپ اور منشیات فروخت ہونے کا انکشاف ہوا ہے. تو اس انکشاف کے بعد پھر محکمہ تعلیم سندھ کا کہنا ہے کہ طلبہ کی بیگز کی چیکنگ میں ویپ ڈیوائسز برآمد ہوئی تھیں. طلبہ نے ویپ قریبی دکانوں اور کیفے سے خریدنے کا اعتراف کیا. اب آپ مجھے بتائیں، اسکول گوئنگ بچہ کیا ایج ہوتی ہے اس کی، لڑکیوں کی؟ بھائی آپ یہ دیکھیں کہ تعلیمی اداروں سے 1 کلومیٹر کے ریڈیس کے اندر آپ کو فینسی ٹبیکو شاپس مل جائیں گی، آپ کو وہاں پر کیبنز مل جائیں گے، کھوکے مل جائیں گے. اچھا، وہ وہاں پر ڈسپوزیبل ویپس کلرفل برائٹ کلرز کے اندر. اچھا، ویپس تو خیر اب اولڈ ہو گئے ہیں، آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئے ہیں، پوڈز آ گئے ہیں نا. وہ تو گلے میں چین ڈال کے پوڈز لٹکائے ہوتے ہیں، ہر وقت منہ میں پوڈ ہوتا ہے. اس کے بعد ڈسپوزیبل پوڈز آ گئے ہیں، الیکٹرک سگریٹس آ گئے ہیں، اور اس کے اندر ریفل کر رہے ہوتے ہیں بچے جا کے. نارملی آپ دیکھیں 100 روپے دے کے 150 روپے دے کے وہ ریفل کرتے ہیں، اور اس میں 50 mg 60 mg 30 mg عام چل رہا ہے، اور بچے پھول لے کے جا رہے ہیں. مجھے تو محکمہ سندھ کو یہ چاہیے، تعلیم کے محکمے کو ان دکانوں پر بھی پابندی لگائی جائے، بیچنے والوں پر بھی فائن لگانے چاہیے. اچھا جی، اس کے حوالے سے ایک مراسلہ جاری ہوا ہے جس میں تعلیمی اداروں کے اطراف دکانوں اور کیفے کی نگرانی کا حکم دیا گیا ہے، اور 9ویں تا 12ویں کلاس کے طلبہ میں ویپ کے استعمال پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے. 14-15 سال ان کی ایج ہوتی ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوتی ہوگی. بچے بچیاں دونوں جسٹ بائی دا وے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے یہ ایسے ہی ہے. ہاں جی، اس بارے میں بات کر لیں گے. ایڈیشنل ڈائریکٹر پرائیویٹ اسکول سندھ رافیہ جاوید ہمارے ساتھ. بہت شکریہ رافیہ صاحبہ، آپ نے باخبر سویرا کے لیے وقت نکالا. کراچی میں تعلیمی اداروں کے قریب ویپس، الیکٹرک سگریٹس، منشیات کی فروخت کا انکشاف ہوا ہے. صورتحال الارمنگ ہے. ہنگامی بنیادوں پر کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بیسیکلی صاحب یہ انکشاف نہیں ہوا ہے. 2019 سے ہمیں جب اطلاع ملی تھی کہ کراچی کے اداروں میں ڈرگ جو ہیں وہ فروخت ہونے لگے ہیں، تب سے ہم نے یہ کام شروع کیا اویئرنیس کا. سب سے پہلے منسٹر ایجوکیشن جو ہمارے ہیں
وہ بہت ایکٹیو ہیں سردار علی شاہ صاحب. تو اس نے ANF کے ساتھ اور سیکرٹری ایجوکیشن نے میٹنگ کی. پھر باضابطہ ہم نے کراچی کے جتنے بھی اسکولز ہیں, ایلیٹ اسکول, مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس کے جو پرنسپلز ہیں, کنسیپٹ 3 ہم نے ورکشاپ کیے اویئرنیس کے. اس اویئرنیس ورکشاپ پہ جو ANF کے بریگیڈیئر صاحب تھے اس نے باضابطہ ایک بریفنگ دی تھی. اس کے بعد کالج ٹو کالج, اسکول ٹو اسکول ہم نے کرنل صاحب جو ANF کے تھے مل کر اسکولز میں, کالجز میں اویئرنیس کے اس طرح سے ورکشاپ منعقد بٹ کیے. 2019 سے ہم آج 2026 میں آ گئے, مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہے. تو اویئرنیس سے کام نہیں بن رہا, ہمیں ڈیٹرنس کی طرف جانا ہوگا, صدف آپ مجھے پوری فائن بات کرنا کرنے ہوگا. دیں گی نا تو میں اپنی بات آپ کو بتاؤں گی, اور آپ کے توسط سے میرے پیرنٹس بھی سنیں گے, اسکول بھی سنیں گے, سول سوسائٹی کے لوگ بھی سنیں گے. میں آپ کو پورا اس وجہ سے ریویو دے رہی ہوں جلدی میں بریف کہ محکمہ الرٹ ہے, محکمہ تعلیم کا کام اویئرنیس ہے. دوسرا محکمہ ہے جو ان چیزوں کو پکڑے گا, وہ کہاں سے ٹریول کرتی ہے اور اسکولز میں کیسے پہنچتی ہے, پہلی بات. دوسری بات, اویئرنیس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ ہم نے سب مل کر اسٹیک ہولڈرز بیٹھے, پھر ہم نے اسکریننگ کمیٹی, محکمہ تعلیم نے جو ہے وہ اسکریننگ کمیٹی بنائی. 7 رکنی اسکریننگ کمیٹی ہر اسکول میں بنی ہوئی ہے, جو بچے جب انٹر ہوتے ہیں تو گیٹ پہ ان کو چیک کرتی ہے. اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوا کہ جو بھی بچے ڈرگ آموز چیزیں ہیں, گٹکا ہے, پان ہے, شالیہ ہے, ویپ ہے اور دوسرے فلیور کی چیزیں لے آتے ہیں تو وہ اسکریننگ کمیٹی وہ نکال لیتی ہے, اور ہمیں جب ہم مانیٹرنگ کے لیے جاتے ہیں تو وہ رپورٹ کرتی ہے. اور سندھ گورنمنٹ پورے پاکستان میں واحد گورنمنٹ ہے جس نے ڈرگ ابیوز پہ پالیسی بنائی ہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. لیکن یہ جو 7 میں ہی دکانیں بنی ہوئی ہیں جہاں سے خرید رہے ہیں بالکل تعلیمی اداروں کے آس پاس, ان کو اجازت کیسے مل رہی ہے تعلیمی اداروں کے پاس منشیات یا اس طرح کے بیپ اور ڈیوائسز بیچنے کی؟ تو اس پر کیا کر رہی ہے سندھ حکومت؟ دیکھیں, میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کرتی ہوں. جب اسکولز نے مجھے کمپلین کی تو میں نے اپنے منسٹر اور سیکرٹری کو ایک نوٹ پٹ اپ کیا کہ یہ الارمنگ سچویشن ہے کہ اسکریننگ کمیٹی یہ اتنے ویپس جو ہے برآمد کر رہی ہے, اور وہ جو گلی کوچوں میں شاپس کھلے ہوئے ہیں وہاں سے ملتے ہیں. تو سندھ گورنمنٹ نے ارجنٹ اور ہنگامی بنیادوں پہ پورے سندھ کے ڈپٹی کمشنرز اور کمشنرز کو خطوط ارسال کیے ہیں کہ آپ ان کی انسٹرکشن کریں شاپس کی کہ وہ 9ویں 10ویں کے طلباء اور انڈر ایج طلباء کو یہ فروخت نہ کریں, اور اس ویسنٹی سے یا تو ان کو ہٹایا جائے یا مکمل بین کیا جائے. تو الرٹ ہیں, لیکن جب تک وہ ادارے جن کا یہ کام ہے کہ یہ چیزیں پہلے اسکول کے اندر تک آ گئی, اب یہ ہوا ہے کہ اسکول کے باہر بھی یہ چیزیں نہیں مل رہی, لیکن ڈھابا ہوٹلز ہیں, جو کیفیز ہیں, آپ خود جائیں سندھی مسلم سوسائٹی میں, DHA میں, ہر جگہ آپ. نہیں ٹھیک ہے, متعلقہ اداروں کا کام ہے کہ ایگزیکیوشن کریں, اسکروٹنائز کریں, اور یہ تو 2019 سے اگر الارم ہوئے ہوئے سارے ادارے, تو ابھی آج 2026 میں ہم جی رہے ہیں, فیبرری چل رہا ہے, ابھی تک بھی کھلے عام یہ ان کی فروخت ہو رہی ہے. بہت شکریہ رافع جاوید صاحبہ, اینڈ آئی لائک ٹو ٹیل یو دس کہ یہ کوئی سکورنگ نہیں ہو رہی ہے ان کی ڈھکے چھپے طریقے سے, یہ کھلے عام مل رہے ہیں آپ کو, پوڈز بھی, ویپس بھی. اور اسکریننگ کیا باڈی اسکریننگ آپ لوگ کرتے ہیں, اتنا سا پوڈ ہوتا ہے, اس کو چھپا کے اندر لانا, سنیک ان کرنا اسکول کے اندر کوئی مشکل کام نہیں ہے. اور بچے آج بھی, آپ انسٹاگرام کھول کے لکھیں, بے شمار ریلز آپ کو نظر آئیں گی, بچے اسکول میں کلاسز میں بیٹھ کے اسموک کر رہے ہیں اور کہیے جا رہے ہیں. اسی کے ساتھ یہاں پر بریک لیں گے اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. السلام علیکم, ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. گڈ مارننگ ٹو آل دوز واچنگ اینڈ آل دوز ہو جسٹ ٹیونڈ انٹو باخبر سویرا. جناب, باخبر سویرا میں ہم ملکی سیاسی منظرنامے پر نظر نہ ڈالیں تو یہ پاسبل نہیں, ایک بڑا انٹیگرل پارٹ ہوتا ہے ہمارے پروگرام کا, ایک سیگمنٹ ہوتا ہے. اچھا جناب, اب چل کیا رہا ہے ملکی سیاسی منظرنامے میں؟ ذرا کچھ گرما گرمی ہے, کچھ ذرا بوائلنگ ٹیمپریچر سا ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ بانی PTI کی بنائی سے متعلق پروپیگنڈا کیا گیا, انہیں جیل قوانین سے زیادہ سہولتیں دی جا رہی ہیں. پھر کل ایک فہرست بھی سامنے آئی جس میں بانی کی خوراک کے حوالے سے ان کو جو فیسلٹیز پرووائڈڈ ہیں جیل میں, راہداری اینڈ آل, وہ سب سامنے آئی. ہمارے تحریک انصاف بانی کی صحت پر سیاست کر رہی ہے, ایسا کہنا تھا محسن نقوی صاحب کا. پھر بیرسٹر گوہر کو چیک اپ کے وقت اڈیالہ جیل بلایا لیکن انہوں نے آنے سے انکار کر دیا. محسن نقوی صاحب کہتے ہیں, وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے یقین دلایا
علاج کی ہر سہولت فراہم کریں گے. ان کے سارے لیڈرز مان گئے لیکن علیمہ خانم نہیں مان رہی, اور علیمہ خانم کا یہ کہنا تھا کہ ہم مان گئے تو یہ ایشو مر جائے گا. اچھا جی, اس پر پی ٹی آئی کے جو بیرسٹر چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر, وہ کہتے ہیں کہ بانی کی رہائی کے لیے محسن نقوی کی کوششوں پر کہا جو بھی کر رہا ہے انہیں سراہتے ہیں. اور بیرسٹر سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ طبی معائنے میں بیرسٹر گوہر نے شریک ہونے سے ٹھیک انکار کیا. بانی کی فیملی کا حق تھا وہ طبی معائنے کے وقت موجود ہوں. تو یہ سلمان اکرم راجہ صاحب کہہ رہے تھے ساری صورتحال پر. اب سابق وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی بھی بات کر لیتے ہیں, یعنی کہ علی امین گنڈا پور. وہ علیمہ خانم, سلمان اکرم راجہ اور دیگر جو پارٹی رہنما ان پر کافی زیادہ غصے کا اظہار کر رہے ہیں. کہتے ہیں جی کہ بانی کو ایک بار باہر آنے دیں, پھر پتہ چلے گا کہ میری کتنی اوقات ہے. تو دیکھ لیتے ہیں وہ کل محمد مالک صاحب کے شو میں کیا کہہ رہے تھے. یہ ہے کون حساب لینے والا؟ سیکرٹری جنرل ہے پارٹی کا, وہ یہ مجھ سے کوئی لے گا, کسی کا حساب لے گا. عمران خان نے جس کو اختیار دیا میں پابند ہوں اس کا, لیکن سیلف ریسپیکٹ کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. پولیٹیکل کمیٹی بنائی ہے ایک پارٹی کے اس شخص کو جو کہ الیکٹڈ ریجن پریزیڈنٹ سے لے کے پارٹی کی ہر پوزیشن میں رہ چکا ہے, جو عمران خان کے علاوہ کوئی نہیں رہا, اس کو آپ نے ڈالا ہی نہیں ہے. اور سوال آپ مجھ سے کر رہے ہیں, ذمہ دار تو آپ ہیں. اس لیے عمران خان باہر آ گیا. اس پارٹی میں کچھ لوگ سیاست تو چھوڑ دیں, عمران خان کے قریب نظر نہیں آئیں گے آپ کو. پھر جب علیمہ خان نے 8 دفعہ کال دی ہے 10,000 لوگوں کی اڈیالہ میں, کیا 10,000 لوگ آئے؟ علیمہ باجی نے کہا کہ علی امین جو بھی کہ اس کی حیثیت نہیں ہے, میں نے مان لیا. ٹھیک ہے, عمران خان کو باہر آنے دو, عمران خان بتائے گا کس کی حیثیت ہے. جناب وزیر دفاع خواجہ آصف یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے حالات سے پتہ چلتا ہے کوئی بھی بانی کی رہائی نہیں چاہتا. سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر وزیر دفاع نے لکھا کہ پی ٹی آئی قیادت, رشتہ دار, سوشل میڈیا جہادی نہیں چاہتے کہ بانی رہا ہوں. ان سب کی دکانداری چل رہی ہے, یہ اپنی دکانیں بند نہیں ہونے دیں گے. یہ سارا دن ٹی وی پر ہوتے ہیں, اور انہوں نے کہا کہ ووٹوں کا مالک اندر ہے اور یہ سارا دن ٹی وی پہ ہوتے ہیں. بیسیکلی یہ ایک کوڑے کی بھی ویلیو ایڈیشن نہیں کرتے پارٹی میں اور تحریک میں اور یا بانی کی رہائی میں. یہ وزیر دفاع نے کل ایک واضح پیغام اپنے ایکس پر لکھا, ایکس پوسٹ پر انہوں نے لکھا. اچھا جی, آپ کو ذرا پروٹیسٹ کی بھی حوالے سے بھی جو صورتحال بن رہی ہے وہ بتا دیتے ہیں. تو پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر عمل نہ ہو سکا. سوابی انٹرچینج پر تحریک انصاف کے کارکنوں کا دھرنا جاری ہے, اور ہائی کورٹ نے آئی جی پولیس کے پی کو تمام بند سڑکیں کھلوانے کا حکم دیا تھا. کے پی میں دیگر جگہوں پر احتجاج ختم کرا کر سڑکیں کھلوا دی گئیں, اور تحریری حکم میں عدالت نے قرار دیا کہ کوئی قانون کو ہاتھ میں نہ لے, کسی کو سڑک بند کرنے کی اجازت نہ دی جائے. حکم نامے میں بتایا گیا کہ چیف سیکرٹری اور آئی جی کے پی راستوں کی بندش سے متعلق اپنے جواب سے عدالت کو مطمئن نہیں کر سکے. تو چلیں جی, اسی پر بات کر لیتے ہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما زاہد خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو سو مچ زاہد صاحب جوائن کرنے کے لیے. زاہد صاحب, پہلے تو یہ بتائیے گا جو بیانات آ رہے ہیں, خاص طور پہ جو ابھی تباتر کے ساتھ انٹرویوز آ رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کے, جس میں وہ کچھ انکشافات بھی کر رہے ہیں, وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کتنی رہائی کی کوششیں کر رہے ہیں, جبکہ پارٹی کے رہنما علیمہ خانم صاحبہ بھی کافی تنقید کر رہے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ نہیں چاہتے ہیں, اور باہر بیٹھے جو یوٹیوبرز ہیں یہ نہیں چاہتے ہیں کہ بانی جو ہیں وہ باہر آئیں. تو مجھے بتائیے گا, پارٹی سے پھر سلمان اکرم راجہ یہ بھی کہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کو کہا گیا تھا کہ آپ جا کے ملاقات کریں, تو وہ نہیں گئے. بہت اچھا کیا, کیونکہ ان کی فیملی کا رائٹ ہے. تو پارٹی کے اندر ڈویژن ہے, آپ کے خیال میں بیرسٹر گوہر نے صحیح کیا, علیمہ خانم صاحبہ کو ملنا چاہیے تھا, کیا موقف ہے آپ کا؟ دیکھیے صدر بی بی, عجیب سے پارٹی, میں نے کبھی ایسی پارٹی نہیں دیکھی. بدقسمت یہ کہ پارٹی نہیں بن سکی. بس عمران خان ہے تو عمران خان ہے, نہیں ہے تو پارٹی کوئی نہیں ہے. دیکھیے آپ مجھے بتا دیں کہ اگر بیرسٹر گوہر چلا جاتا تو کیا فرق پڑتا, جب ایک تسلی تو ہو جاتی کہ اس کا بندہ تو ملا. اگر بہن نہیں ملے وہ یہ تو کہتے ہیں جی پارٹی کا فیملی کا رائٹ ہے, یہ سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں. جی وہ اپنی جگہ پہ, وہ تو اپنی جگہ پہ, اس کا جو مطالبہ ہے وہ اپنی جگہ پہ, میں اس کی ڈینائی نہیں کرتا ہوں. لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر چلا بھی جاتا تو کیا ہو جاتا, یعنی یہ کہتا کہ جی میں تو جا رہا ہوں ایز اے پروٹیسٹ, میں تو ملاقات کروں گا, لیکن اس کی فیملی کو بھی ملا دے. کم سے کم یہ تسلی تو ہو جاتی. لیکن ایسا نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں نا وہ آپس میں لگے ہوئے. ابھی آپ نے خود بتا دیا کہ جب آپ مجھے بتا دے کہ جس صوبے میں اس کی 13 سال سے حکومت ہے اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں مینڈیٹ ملا ہے, اس مینڈیٹ کا کیا اشر کروا رہے ہیں, ان لوگوں کے ساتھ کیا ظلم کروا رہے ہیں. عائشہ خود نویش کی آپ کو پتہ ہے رمضان آ رہا ہے,
रोड बंद है, सप्लाई है नहीं, हर एक चीज रोड पे इतना महंगा हो गया था। पहले बेरोजगारी, महंगाई और दहशतगर्दी का तो हमारा सुबह शिकार है। अब ये चीजें ऊपर से आ गई तो आप देखें ना, नेले पे वो डेले वाली बात आ गई है कि जहाँ पे पहले भी वो लोग वहाँ पे जिस तरीके से जिंदगी बसर कर रही थी उससे और बुरी हालात पे हो गई। सर, अवाम बल्दियाती नुमाइंदों से, मुंतखब नुमाइंदों से दरख्वास्त कर रहे हैं, मिन्नत समाजत कर रहे हैं कि प्लीज़ कुछ रहम करें, ये एहतजाज बंद करें, सड़कें खोलें। बानी की सेहत का इशू बनाकर इस मामले पर खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई का जो एहतजाज है, पीटीआई हुकूमत इटसेल्फ अपने सूबे को बंद किए बैठी है, ये क्या तर्ज सियासत है? इस तर्ज सियासत को क्या कहेंगे आप? मैं तो यही अर्ज करना चाहता हूँ ना कि मैंने ऐसी सियासत कभी भी नहीं देखा है कि एक देखे वो चीफ मिनिस्टर तो भी वो रियासत का तो हिस्सा है, वो उसे इनकार कर सकता है, एक सूबे का चीफ एग्जीक्यूटिव है। अब वो वहाँ पे और ये आज छोड़ दे, ये जो 13 साल से जब भी उस सूबे में उनकी हुकूमत आई है, अब वहाँ से वज़ीर आला साहब चलता है, इस्लामाबाद पे चढ़ाई करता है, वहाँ से वज़ीर आला साहब चलते हैं तो लाहौर पे चढ़ाई करता है। वो तो कोई आज मुझे बता दे कि वहाँ जो चीफ मिनिस्टर जो लोगों ने वोट दिया है तो उसने तो अपने लिए दिया है कि जी के हमारे काम हो न, वहाँ पे दवाइयाँ हैं अस्पतालों में, वहाँ बेरोजगार नहीं है, डेवलपमेंट का तो नाम ही नहीं है। तो वो मुझे समझ नहीं आते कि ये किस तरह की सियासत करते हैं और क्या ये जो तहरीक होता है, या चलो ये उनका हक है, लेकिन तहरीक जब होता है तो सियासी पॉलिटिकल पार्टी चलाती है, कोई हुकूमत नहीं चलाते। ये वज़ीर आला के बगैर तो तहरीक ही नहीं चला सकते। अब मुझे बता दें कि जिस सूबे में उनकी हुकूमत है वहाँ भी सब कुछ बंद है, अगर है तो आ जाओ, इधर बंद कर दो ना। अगर आपका बंदा कैद है तो अडियाला में, पिंडी में है, अगर आपका सजा मिली है तो फेडरल गवर्नमेंट ने दी है, तो आप उस सूबे के अवाम को सजा दे रहे हो जिनने आपको 13 साल अपने ऊपर मुसल्लत किया है और आप उनके साथ जुल्म और ज्यादती कर रहे हो। आप वहाँ पे अभी देखे ना, ये जो आप वहाँ पे जितनी भी एम्बुलेंस वगैरह हो रही है उसमें लोग मर गए बेचारे, उनका क्या कसूर था? एक इमरान खान के उसके लिए मुलाकात के लिए, वाकई इलाज तो हो रहा है उसका, मुलाकात के लिए वो लोगों को मार रहे हैं, उसके कोई परवाह नहीं है। लेकिन अगर लोग एम्बुलेंसों में बैठ के मर रहे हैं तो कोई बात नहीं है। एक मरीज, अभी आप एक वीडियो में देख रहा था, एक बंदा चीख रहा है कि जी मेरे माँ बीमार है, गाड़ी में हमें जाने दो। वो कहते नहीं, हम नहीं, आपकी माँ इधर ही मर जाए। आप फिर मुझे बता देती उस सूबे के अवाम क्या इनको वोट अगले के लिए देगा? ये मैं कल पार्लियामेंट हाउस था तो मैं देख रहा था, तो 10-15-20 जो लोग बैठे थे, मैंने देखा तो बैरिस्टर गौर कर रहे थे, मैं उसकी तरफ चला गया। मैंने उनको यही कहना था कि यार ये क्या सूरत हाल है, आप अपने सूबे पे तो आराम करें। तो उसमें अली जफर साहब भी थे, 2-3-4 मैंने उनको कहा, मैंने कहा कि गवर्नर साहब ये आप क्या? तो उसने कहा जी वो तो हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया और खाली हो रहा है, खुल रहे। और दूसरा अली जफर ने फिर कहा कि जी ये तो इमरान खान भी कहता है कि रोडे बंद न करो। अब आपस में तो इनके हाई कोर्ट का ऑर्डर भी है, फिर पार्टी के रहनुमा भी कह रहे हैं, तो फिर क्यों आपके ख्याल में ये मामला हल नहीं हो रहा? वैसे हल है क्या इसका? हाई कोर्ट के ऑर्डर के बावजूद भी अगर सिचुएशन ऐसे नहीं संभल रही तो फिर हल क्या है? देखिए जी, अल्टीमेटली तो फिर फेडरल गवर्नमेंट के पास तो इख्तियार है, आईन ने इख्तियार दिया हुआ है, लेकिन वो कोशिश कर रहे हैं कि अभी उस इख्तियार को इस्तेमाल न करें। अगर एक सुबह चलता नहीं है तो उसमें इलेक्टेड गवर्नमेंट क्यों ना हो, लेकिन आईन में है कि फिर आप गवर्नर रूल नाफिज कर सकते हो। लेकिन फेडरल गवर्नमेंट इससे कोशिश करते हैं कि इससे बचे रहे, ताकि क्योंकि कल भी वो कहेगा कि जी हमें हुकूमत करने नहीं दिया। हतुलवसा कोशिश यही है फेडरल गवर्नमेंट की कि हुकूमत चले और ये अपने रिव्यू में तब्दीली लाए। आपको याद होगा पहले दहशतगर्दी का मामला था, ये कहते बंद कमरों में फैसले होते हैं, फिर हम उसको ये कहते हैं कि एफेक्स कमेटी का मीटिंग है जिसका सरबराह तो खुद है, उसको बुलाओ, उसमें आपके कोर कमांडर होता है, IGPC होता है, IG होता है, चीफ सेक्रेटरी होता है, और आप बैठ के उसको डिस्कस करें कि जी इसका क्या तरीकाकार है, कैसे रुका जा सकते हैं, अमन कैसे आ सकता है। तो पहले नहीं मानते थे, फिर वो मान गए। अब हम यही है कि फिर उसी वक्त भी यही था कि ये अगर ये नहीं करते हैं तो फिर अब अल्टीमेटली जाहिद साहब आप ये देखिए कि कल से रमज़ान शुरू हो रहा है, सड़कें बंद हैं वहाँ पर, और सड़कें भी क्या बंद हैं, वहाँ पर 20-20, 25-25 लड़के जो हैं वो क्रिकेट खेल रहे हैं सड़कों के ऊपर। अवाम परेशान है, बुजुर्ग, शहरी, बच्चे, ख़वातीन, मरीज़ ज़लीलो ख़ार हो रहे हैं। आप CM KP की बात करें, उनका तो मैनिफेस्टो ही ये है ना कि इश्क़ बानी में जान देनी है, और वो तो ये कहते हैं कि हमें डेवलपमेंट का वोट नहीं मिलता, हमें तो बानी की रिहाई का वोट मिला है।
देखिए जी, ये तो ये कह रहे हैं ना, मैंने तो आपको अर्ज किया ना कि हमारे सूबे के 13 साल से बदकिस्मती है, ऐसे हुकूमत को मुसलत किया गया कि वो यही कहते हैं, आप वाली बात से बिल्कुल मैं मुतफिक हूँ, वो यही कह रहे हैं, वो खुद आके तो इधर पथम हाउस इस्लामाबाद में बैठे हैं, मजे लूट रहे हैं, चीफ मिनिस्टर इधर बैठा हुआ है, इसका हक इधर है कि उसके सूबे में क्या हो रहा है और ये इधर आके बैठा हुआ है। इस तरह जो पहले चीफ मिनिस्टर्स थे तो उसके भी जब से हमारे सूबे में इनकी हुक्मरानी बनी है ये यही काम कर रहे हैं। आवाम तो बेचारे बर्बाद हो रहे हैं, ज़ार ख्वार हो रहे हैं। अभी आप ख़वातीन और बच्चों को देखे, वो पैदल चल के फिर जब आगे जाते हैं तो दूसरे गाड़ियों में बैठते तो वो मुंह मांगे किराए उनसे लिया जाता है। अभी रूल रहे, पूरा आवाम को रूल लिया, और मेरे ख्याल में इस वक्त देखिए अगर फिर गवर्नमेंट का अपना बदनीति की मबनी होता है तो कहते कि ठीक है करने दो ताकि आवाम लगे। आवाम अभी तंग आ चुकी। मैं एक बात बताना चाहता हूँ, अगर ये बाज नहीं आते हैं और ये सड़कें नहीं खुलती हैं तो अल्लाह न करे कि कोई खाने जंगी की तरफ बढ़ जाए, क्योंकि आवाम तंग है। और आवाम जब तंग होते हैं, जो 10-15 लड़के या 20 या 100 या 200 लड़के जो बैठे होते हैं ना, अगर किसी ने एक की लड़ाई शुरू हो गई तो ये सिविल वार शुरू हो जाएगा, उसकी ज़बान ना करे। तमाम तर अमन सलामती रहे, हम दुआ गो हैं मामला खुशउस्लूबी से ही हल हो जाए। थैंक यू सो मच जाहिद खान साहब। चलें जी, मूविंग फॉरवर्ड और ज़रा तालीम के शोबे से जुड़ी एक बड़ी शख्सियत की बात करते हैं। पाकिस्तान में तालीम, समाजी और मुआशी शोबों में बहुत सी शख्सियात जो हैं हम देखते हैं बड़ा नुमायाँ किरदार अदा कर रही हैं। इन्हीं में से एक है फराज आबिद लाखानी, जो इस वक्त उलमा यूनिवर्सिटी कराची के सदर हैं, और उनकी क़यादत में उलमा यूनिवर्सिटी को सिंध के निजी शोबे में नुमाया तालीमी इदारों में शुमार भी किया जाता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वाबस्ता हैं और सितंबर 2025 में इन्हें वज़ीर आला सिंध का खुसूसी मावन भी मुकर्रर किया गया। तिजारत के शोबे में भी वज़ीर आला के खुसूसी मावन के तौर पर खदमात अंजाम दे चुके हैं। और इनका शुमार एक मुतहरिक कारोबारी शख्सियत और मुखैर हज़रात में होता है जो मुख्तलिफ समाजी और मौशी तरक्याती मनसूबों में सरगर्म किरदार अदा कर रहे हैं। इन्हें आज हमने बाखबर सवेरा के लिए बतौर मेहमान स्टूडियो में मदऊ किया है, तो थैंक यू वेरी मच सर फॉर टेकिंग आउट टाइम बाखबर सवेरा। मैं आपसे जानना चाहूँगा, तालीम के शोबे में आपकी नुमायाँ खदमात हैं, फिर तलबा की फ़नी और जो अमली तरबियत है उसको बेहतर बनाने के लिए आप क्या इक़दामात कर रहे हैं? सबसे पहले तो औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने मुझे गुफ्तगू में शामिल किया और मौका दिया। देखिए, मैं समझता हूँ अगर हम बात करें ओवरऑल स्ट्रक्चर की, पाकिस्तान की एजुकेशन सिस्टम की, तो अबाउट 25 मिलियन 25 to 30 मिलियन एज पर आर रिपोर्ट चिल्ड्रन आर नॉट गोइंग टू द स्कूल। ये बहुत बड़ा नंबर है और एक वरीसम एरिया है। मैं समझता हूँ हमारे प्राइवेट सेक्टर को मुतहरिक कराना चाहिए और स्पेस देनी चाहिए उन इदारों में, उन जगहों पे, और उनको सराहना चाहिए कि वो अपनी इस जगह पे इन्वेस्टमेंट करें, चाहे वो सिंध में हो, बलूचिस्तान में हो, KPK में हो, पंजाब में हो, हर जगह, पूरे पाकिस्तान में। लेकिन द ओनली सोल्यूशन इज़ द प्राइवेट सेक्टर। ये जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये तो मेरा ख्याल है, आप एक तरफ इसको आपने, यू मस्ट बी हैविंग द नंबर्स, 70 बिलियन इज़ द टोटल नंबर विच इज़ बीन फंडेड टू हायर एजुकेशन कमीशन। अब वो बाकी सरकारी लेवल पे सिंध गवर्नमेंट भी, पंजाब गवर्नमेंट भी, सब लोग पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ को फ़ंड्स देते हैं। और ये फ़ंड्स कहाँ से आते हैं? ये हम सैलरीड क्लास का टैक्स जो आप लोग लेते हैं 48% जो कर दिया गया है, वो वहाँ पे देते हैं, और दूसरी तरफ पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ को आप लोग फंडिंग करते हैं। सो पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ रादर देन, मेरा ख्याल है कि अब ज़माना चेंज हो चुका है, और सिंध गवर्नमेंट ने भी ये स्टेप लिए हैं, PPP, पब्लिक एंड प्राइवेट पार्टनरशिप। दैट इज़ द वे फॉरवर्ड। या तो प्राइवेट सेक्टर आगे आए या ये PPP के अंडर, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंडर। मॉडल ये है क्या, क्योंकि तालीमी मयार को एक्चुअली बेहतर बनाना है? नहीं, मयार तो देखे ना, मयार तो दूर की बात है। जो 25 मिलियन लोग बच्चे जो एजुकेशन से बाहर है, जो यूथ है हमारा, उसमें फ्रॉम द एज ऑफ 5 to 16 they're not literate, they don't get a chance to get basic education. So मयार को बेहतर कराने की तो दूर की बात है, हमारे तो 25 मिलियन ही लोग बाहर है एजुकेशन सिस्टम से, उनके ऊपर कब तवज्जो देंगे? तो मैं तो समझता हूँ कि जो बंदा यहाँ पे डिग्री हायर एजुकेशन हासिल कर लेता है, ही इज़ गेटिंग अ जॉब। अब मेरे पास पसमानदा इलाकों से बच्चे पढ़ रहे हैं, काफ़ी बच्चे पढ़ रहे हैं, तो किसी का बैकग्राउंड टेलर है, किसी का बैकग्राउंड ड्राइवर है, बट ये तो है ना कि सेकंड जनरेशन इज़ नॉट गोइंग टू बी अ ड्राइवर और अ टेलर।
सेकंड पर्सन जो जनरेशन है उसकी वो वाइट कॉलर जॉब करेगी. सो मैं तो अपलिफ्ट कर रहा हूँ, प्राइवेट सेक्टर तो अपलिफ्ट कर रहा है. अच्छा सरकारी इदारे जो है वो अपलिफ्ट किस बेसिस पे करते हैं? मेरिट बेसिस. मेरिट क्या होता है? GPA बेस, ग्रेडिंग सिस्टम बेस्ड. अरे हाउ कैन यू कंपेयर एन ऑरेंजेस विद एप्पल? एक मुझे बताएं कि ड्राइवर का बच्चे के पास क्या सिचुएशन होती है और एक जो है ना सिविलाइज्ड सोसाइटी जो हम जिसको कहते हैं, जो हमारा थोड़ा सा पोर्शन है, उसके पास पढ़ने के लिए क्या जगह होती है? उसके पास प्रॉपर फ्लैट है, उसमें बैठ के पढ़ रहा है, और एक ड्राइवर का बच्चा जो पढ़ रहा है अंडर अ लैम्प. हाउ कैन यू कंपेयर देयर? ये मॉडल तो फेल हो गया, फिर क्या किया जाए? अब ग्रेडिंग सिस्टम के बजाय कैसा सिस्टम लेकर आएँ? क्योंकि ज़ाहिर आपने खुद कहा कि अब जिन हालात में वो पढ़ रहा है हो सकता है वो सिर्फ पासिंग मार्क्स ही हासिल कर सकता है, लेकिन उसे लिटरेट बनाना है, मुआशरे का एक बाशऊर शहरी बनाना है. तो क्या मॉडल होना चाहिए? देखिए सबसे पहले पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम, कॉम्पिटेंट लोग ऑन द राइट प्लेसेस इज अ मैंडेटरी थिंग. करप्शन इज नॉट द मैंडेटरी थिंग. कॉम्पिटेंट लोग, अगर कॉम्पिटेंट इंसान ही नहीं होगा और उसको आपने सरकारी इदारे में बिठाया हुआ है तो आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं? ये तो प्राइवेट सेक्टर को आगे आना चाहिए. ये तो प्राइवेट सेक्टर की स्पेसेस है. हम ये देखते हैं कि PhD है तो उसको लगा दो इंस्टीट्यूशन का चेयरमैन, सिंध में भी लगा दो, उधर भी लगा. भाई गिव द स्टेक्स टू द प्राइवेट सेक्टर. देखें ना अभी आप देखें ना 850 अरब रुपए हमने लॉस किया पब्लिक फंडिंग की, हमने पब्लिक इंस्टीट्यूशंस को, है ना, डिफरेंट डिस्कोर्स को और सबको नुकसान किया. ये किसका? हार्ड एंड टैक्स मनी जो हम ज़ाया कर रहे हैं. क्यों प्राइवेट सेक्टर ने प्राइवेट किया BPIO को? भाई एजुकेशन में प्राइवेट सेक्टर को आगे आने दें, और ये जो इदारे हैं, जो रेगुलेटर्स हैं, उधर स्पेस दें प्राइवेट सेक्टर को. अगर स्पेस देंगे तो प्राइवेट सेक्टर आगे काम कर सकता है, प्राइवेट सेक्टर काम करेगा, उनकी कैपेबिलिटीज़ हैं एंड देव प्रूवन. ये एसेट्स हैं. हम प्राइवेट सेक्टर वाले इस मुल्क में पैसा लगाते हैं. एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी 4-5 बिलियन रुपए अपने ग्रुप के इन्वेस्ट करता है. क्या शौक है उसको? दे आर गिविंग बैक टू द सोसाइटी. बट सराहाया कहाँ जाता है? क्या ये गवर्नमेंट सतह पे सराहाया जाता है? क्या गवर्नमेंट सतह पे स्पेस दी जाती है? स्पेस दें. स्पेस देंगे तो प्राइवेट सेक्टर इसके हल निकालेगा. अच्छा आपने मुझसे सवाल किया कि ये किस तरीके से उनको मौका मिले. इसमें भी मैं आपकी तवज्जो दिलाऊं कि देखिए ये जो फंडिंग है ना, तो फंडिंग जो हम मेरिट बेस करते हैं उसको मेरिट बेस की जगह नीड बेस होनी चाहिए. और ये प्राइवेट सेक्टर पे भी होनी चाहिए. ये ऑन द बेसिस ऑफ देयर लास्ट प्रीवियस एजुकेशन के ग्रेड सिस्टम पे नहीं होनी चाहिए. उसके माशी हालात तो देखें ना, उसके माशी हालात देख के उसको पढ़ने का. और एक और कॉन्सेप्ट देखिए, ये जो हायर एजुकेशन है कुछ मुल्कों में होगा, लेकिन हमारे मुल्क में हायर एजुकेशन उसको कहता हूँ जो अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट डिग्रीज है. देखिए ये हमारे मुल्क का बेसिक है. बेसिक ये हर चीज़ किसी के लिए मैंडेटरी होना चाहिए. इट इज़ नॉट एन लग्जरी. मैंने तो कुछ लोगों को जो बैठे हैं बाइख्तियार सरकारी सतह पे, वो कहते हैं ये लग्जरी है. हमारे मुल्क में ये लग्जरी नहीं है, ये नीड ऑफ एन आर है. तो देखिए ना, कॉन्सेप्ट का बहुत फ़र्क है ना. प्राइवेट सेक्टर का कॉन्सेप्ट क्या है? प्राइवेट सेक्टर ये कह रहा है कि ये हायर एजुकेशन मैंडेटरी है. सर आप कह रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर को फ़रोग दी जाए, बट देन अगेन प्राइवेट सेक्टर भी जो है, प्राइवेट स्कूल्स हैं, हम देख रहे हैं कॉलेजेस हैं, वो उस तरीके से हमें बहुत सी जगहों पे लूप होल्स नज़र आ रहे हैं. काफ़ी जगह पे हमें पेरेंट्स को एक्सप्लॉइट करते नज़र आ रहे हैं. आप फ्री शिप्स 10% हर प्राइवेट इंस्टीट्यूट को देनी है, नहीं देते नज़र आ रहे बच्चों को. देन अगेन जून जुलाई की फीसेस, फरवरी मार्च में वाउचर्स आ रहे हैं. हम इस पर बाकायदा सेगमेंट्स भी कर चुके हैं. तो प्राइवेट सेक्टर को भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ओन करने का टाइम आ गया, डोंट यू थिंक? प्राइवेट सेक्टर इज ऑलरेडी मेरे ख्याल से दे आर अपहोल्डिंग देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी. अच्छा, व्हाई डू आई फील दैट? आर दे सपोर्टेड बाय द गवर्नमेंट? नो. आप सपोर्ट किसको करते हैं? But then they are taking huge amount of money. तो भाई आप सपोर्ट भी तो पब्लिक सेक्टर को करते हो. अच्छा, आपने कभी देखा है कि कितनी सपोर्ट आप लोग, हमारा जो टैक्स का पैसा है जो इनके इदारों में जाता है और वो राउंड वापस घूम के आता है, और जो सरकारी स्कूल्स हैं या सरकारी कॉलेजेस हैं जो यूनिवर्सिटीज़ में जाता है, वो कितना अमाउंट है? और उसको सरकारी यूनिवर्सिटीज़ को जाके देखा उनका हाल क्या है? आप उनको हाल तो देखें. वो बेसिक चीज़ें भी नहीं देने को तैयार हैं. यही तो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ. आप यही चीज़ ट्रांसफॉर्म कर दो इनटू प्राइवेट सेक्टर एंड टेल देम बिल्कुल कि यार ये बजट है, इसके तहत आपने फ्री एजुकेशन करनी. दे विल डू इट. ऐसे ही है. बट प्राइवेट, लेट द प्राइवेट सेक्टर डू देयर वर्क. प्राइवेट सेक्टर विल हैव इन देयर ओनरशिप. लेकिन
بجٹ کا فقدان ہوتا ہے. بجٹ اب دیکھیں میں اب پرائیویٹ یونیورسٹی سے تعلق رکھتا ہوں تو میرے پاس تو لانڈی سے بھی بچے آتے ہیں, کورنگی سے بھی آتے ہیں, میں 75% اسکالرشپ بھی دیتا ہوں, لیکن میں میرٹ بیس نہیں نیڈ بیس بھی دیتا ہوں, اور میری ترجیحات نیڈ بیسڈ ہے کیونکہ مجھے پتہ ہے یو کین ناٹ کمپیئر اورنجز وتھ ایپل. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن ہمارے یہاں تو انفارچونیٹلی جو تعلیم کا سیکٹر ہے اس میں بہت زیادہ ہم خرابیاں فلاز دیکھ رہے ہیں. اب اے آئی کا زمانہ ہے, ڈیجیٹل تعلیم حاصل کی جا رہی ہے. ہمارے یہاں ابھی بھی ایسے سبجیکٹ میں ماسٹرز کیا جا رہا ہے, ایسے سبجیکٹ میں ڈگریاں لی جا رہی ہیں جن کی آگے کوئی اب اسکوپ نہیں ہے, آگے کوئی اپرچونٹی نہیں ہے ان فیوچر. ہمیں اس حوالے سے بھی کوئی گائیڈ کرنے والا یہاں پر نہیں ہے. تو یہ مجھے بتائیے گا آپ اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں پھر میں وہی کہوں گا, اٹ از دا رسپانسبلٹی آف دا گورنمنٹ ٹو میک شیور دیٹ دیز یونیورسٹیز گیٹ اسپیس سو دیٹ دے کین کریٹ لنکیجز. اگر یہ لنکیجز کریٹ کریں گے بگ جائنٹ کمپنیز سے لائک آئی بی ایم, لائک گوگل, سو دے جیسے جیسے لنکیجز کریٹ ہوں گے ویسے ویسے موقع ملے گا, مواقع پیدا ہوگا بچوں کو پریکٹیکل ایکسپوجر. ہم تو کتابوں میں فلاپی ڈسک کبھی تک پڑھا رہے ہیں, ہمارا تو کیریکولم ہی ابھی تک چینج نہیں ہوا. اس کے لیے تو آپ جو بات کر رہی ہیں بیسک ایجوکیشن کے لیے, اس کے لیے تو ضروری ہے کہ ایک کمبائنڈ ادارہ بنائے جو پورے ملک کا ایک کریکولم چلائے, جو کہ ہمارے ہے ہی نہیں. ہمارے یہاں کتنے تو بورڈز ہیں, آپ دیکھیں نا, انٹر بورڈ الگ ہے, سیکنڈری بورڈ الگ ہے, فیڈرل بورڈ الگ ہے, پھر دیر آر پرائیویٹ بورڈز لائک آغا خان, آئی مین سو مینی, اور سب کے الگ الگ کریکولمس چل رہے ہیں اینڈ دے ڈو ناٹ میچ ٹو دا جی سی ایس سی لیول, او لیولز, اے لیولز. So they should combine all together and make one curriculum, one authority. Under one authority, they should all combine into one curriculum. Once that is done, آپ دیکھیں across the board سب آپ پھر دیکھیں گے نا, چھوٹے اسکول میں بھی وہی پڑھایا جا رہا ہے, بڑے اسکول میں بھی وہی پڑھایا جا رہا ہے. وہ تبھی ہوگا نا جب آپ ایک اتھارٹی بنائیں گے, ایک کریکولم بنائیں گے. یہ ہے ہی نہیں ہمارے. لیکن میں پھر وہیں پہ آؤں گا کہ جو ہائر ایجوکیشن ہمارے یہاں دی جا رہی ہے, یہ آپ اس کو دیکھیں کہ ونس دے کمپلیٹ دے ڈگریز دے گیٹ دا جابس آئیدر ان دا کنٹری اور آئیدر دے گو آؤٹ اینڈ دے گیٹ دا جاب. اچھا باہر جانے سے بھی یہ مت سمجھیں کہ برین ڈرین ہے. نو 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 نو, دیٹ از ایبسلیوٹلی رانگ تھاٹ. ایک طرف ہم ریمیٹنسز کو مانتے ہیں کہ ریمیٹنسز ہیو انکریزڈ اینڈ وی گیو دا نمبرز ایوری, ہم ہر مہینے اس کے نمبرز شائع کرتے ہیں. تو یہ ہمارے بچے قابل ہیں نا جو ان کو باہر اپرچونٹیز مل رہی ہیں. بڑی کیا بڑی چیز میں نے آپ سے جانی ہے, آپ سندھ سے ایک سماجی کارکن ہیں, آپ لیس پریویلیجڈ ایریاز میں تعلیم کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو کنونس دا پیرنٹس وہاں پر ٹو سینڈ دیئر کڈس ٹو دا اسکول کہ مطلب they don't have a choice. Okay. Why they want to, these people. آپ مجھے بتائیں نا, کون سا ڈرائیور ہے یا کون سا اسکول کا ٹیچر ہے یا کون سا جس کی فیس جس کے پیسے کم کماتا ہے اس کو اپنے بچے کو بہتر زندگی دینے کا نہ ہو. سب کو ہے, موقع نہیں ہے. اچھا آپ نے لیس پریویلیج بات کی, ظاہر ہے یہ ایک مسئلہ پاورٹی سے بھی جڑا ہوا ہے. اب ہمارے ملک میں یوتھ ایک بڑا نمبر ہے, بہت بڑا نمبر ہے. اب ان کے لیے تعلیم کے روزگار بھی چاہیے, ان کے لیے بزنس اپرچونیٹیز بھی ہونی چاہیے. اور آپ سوچیں اب لوگ سیلف ریلائنٹ زیادہ ہوتے جا رہے ہیں جب سے سوشل میڈیا آیا ہے. کیا مواقع ان کے لیے بہتر ہو سکتے ہیں, کاروباری فیلڈ میں ہو سکتے ہیں, جابس کے حوالے سے کیا کر سکتے ہیں نوجوان؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں, اگر مجھ سے آپ پوچھیں تو it is a combined effort from the government and from the private sector. Let private sector do their work, their part. جہاں تک بات رہی انڈسٹریلائزیشن کی, تو اس ملک میں انڈسٹریلائزیشن تو آپ دیکھیں نا, وہ ایک الگ ٹاپک ہو جائے گا کہ یوٹیلیٹیز ہماری مہنگی ہیں, اس کو آپ نیچے لے کے آؤ تو کمپیٹیٹیو ریٹس ہوں گے ایشین کنٹریز کے مطابق, تو اس میں انڈسٹریلائزیشن ہو جائے گی, جاب کے مواقع پیدا ہوں گے. لیکن جہاں تک بات رہی پریکٹیکل ان کو ایکسپوجر دینے کی, تو پریکٹیکل ایکسپوجر تو آلریڈی یونیورسٹیز دے رہی ہیں اور آلریڈی یونیورسٹیز اس پہ کام کر رہی ہیں بہتر سے بہتر کریں. لیکن ہاں اس کو سراہنا ہے گورنمنٹ لیول پہ, اور گورنمنٹ لیول پہ پرائیویٹ سیکٹر کو فنڈنگز آنی چاہیے, ناٹ پبلک سیکٹر یونیورسٹیز. پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کا حال برا ہے, جب تک آپ پرائیویٹ سیکٹر کو اسپیس نہیں دیں گے اور اسپیس دے کے ان کو کرنے نہیں دیں گے آگے بڑھ کر کام, جب تک یہ چینج اور زیادہ افیکٹو نہیں آ سکے گا. ابھی ہماری یونیورسٹیز گنتی کی یونیورسٹیز ہیں, سندھ میں لے لیں, پنجاب میں لے لیں, the numbers have to increase. There is lot room. اب دیکھیں آپ لوگوں کی نگاہیں ہوں گی آلریڈی بلوچستان میں, there is hardly any private university working. اب کیوں نہیں پرائیویٹ یونیورسٹی کو موقع دیتے؟ وہاں کے جو بچے ہیں وہ یہاں پہ سندھ میں یا پنجاب میں یا فیڈرل ٹیریٹری میں جا کے پڑھتے ہیں. وہاں پہ اگر آپ موقع دیں, گورنمنٹ موقع دے پرائیویٹ سیکٹر کو, پرائیویٹ گروپس کو, تو وہاں پہ کام کریں وہاں پہ. اچھا پلس
میں آپ کو بتاؤں اینی نیشن if they want to change their future, so there's only one way out: education. And education be higher education. They have to complete their higher education. Lastly, to wind up the entire conversation, کیا میسج دینا چاہیں گے آپ ہمارے ویورز کو بھی یا پھر بچوں کو تعلیم کے حوالے سے ایز اے سماجی کارکن؟ دیکھیں بچوں کے لیے تو ایک ہی ہے، ابھی میری کانوکیشن بھی تھی 21st convocation of علما، میں ادھر بھی یہی کہا اور ابھی بھی یہی کہوں گا کہ never give up the hope, keep on trying, work hard, close to the religion and just work hard, get up, try again, inshallah you will succeed. And success کا جو نا پیرامیٹرز بیسک یہ ہے کہ you keep on going, that's all about it. جہاں تک بات رہی ایجوکیشن کی تو میں سمجھتا ہوں ہمارے کو گورنمنٹ سطح پہ سراہنا چاہیے، اسپیس دینی چاہیے. اٹ از ناٹ نیسسری کہ جو نا گورنمنٹ سطح پہ پی ایچ ڈی ہی لیڈ کریں، ڈاکٹرز ہی لیڈ کریں. اٹ ڈپینڈس آن دا کوالٹی آف این انڈیویجول، اس کی کریٹیوٹی کیسی ہے. ان کو موقع دیں گے، پرائیویٹ سیکٹرز کو موقع دیں گے تو پرائیویٹ سیکٹر آگے اور ادارے بنائے گا اور آگے سرمایہ کاری ہوگی اس فیلڈ. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. عابد فراز صاحب، لکھانی صاحب ہمارے ساتھ موجود، فراز عابد لانی ہمارے ساتھ تھے، بہت شکریہ. اور ظاہر ہے ایجوکیشن وہ ڈپارٹمنٹ ہے جس پہ ہم جتنا کام کریں کم ہے، کیونکہ قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ تعلیم کی جو لٹریسی ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، وہاں کے لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور ان کے پاس اچھی اپرچونیٹیز ہوتی ہیں. جناب موونگ فارورڈ، آپ کو پتہ ہے کہ بنگلہ دیش میں ہوئے عام انتخابات، بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے میدان مارا. طارق رحمان نو منتخب وزیر اعظم تھے بنگلہ دیش کے، تو ان کی تقریب حلف برداری تھی. وزیر اعظم شہباز شریف نہیں جا پائے مصروفیت کے باعث، تو وفاقی وزیر احسن اقبال اپنے دورے پر بنگلہ دیش جب پہنچے تو دورے کے دوران ان کی گاڑی پر پاکستانی پرچم دیکھ کر شہریوں خصوصاً نوجوانوں نے بے پناہ محبت کا اظہار کیا. نوجوانوں کے چہروں پر خوشی، جوش اور امید نمایاں تھی. جذبہ دوستی نے اس امر کو اجاگر کیا کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کا مستقبل جو ہے وہ نئی نسل کی امیدوں، خوابوں اور امنگوں سے وابستہ ہے. اور مناظر آپ کے بالکل احسن اقبال نے ایکس پر پوسٹ میں لکھا کہ ڈھاکہ کی سڑکوں پر نوجوانوں کو جمہوری تبدیلی کا جشن مناتے دیکھنا قابل دید اور حوصلہ افزا منظر تھا، جو اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ وہ اپنے ملک کے ایک نئے دور پر پراعتماد ہیں. وفاقی وزیر نے لکھا کہ بنگلہ دیش کے نومنتخب وزیر اعظم طارق رحمان کی حلف برداری تقریب میں شرکت کے لیے وہ ڈھاکہ گئے ہیں. کیا بات ہے جناب. ہم جائیں چھوٹی سی بریک پہ، حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے دیئر ود اس. اچھا جی، لاہور سے ایک اور انفارچونیٹ واقعہ سوسائڈ کا ہمارے سامنے آیا ہے. لاہور میں مبینہ طور پر لاہور میں فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی کی ہاسٹل کی تیسری منزل سے گرنے والی 22 سالہ طالبہ جاں بحق ہو گئی ہیں. یہ حادثہ 17 فروری کو شام تک تقریباً 7:15 پر پیش آیا اور طالبہ کو فوری طور پر سر گنگا رام ہسپتال منتقل کیا گیا، لیکن وہ جاں بحق نہ ہو سکی. اب یہ حادثہ تھا، یہ کیا تھا، ابھی یہ تعین ہونا باقی ہے. تو تفصیلات جان لیں گے اسی حوالے سے. ہماری نیوز کی نمائندے حسن حفیظ ہمارے ساتھ موجود ہیں. حسن، یہ واقعہ کس جگہ کس وقت پیش آیا، کیا تحقیقات کے بعد انیشیلی رپورٹ سامنے آئی ہے؟ جی سائم، یہ افسوسناک ایک اور واقعہ لاہور میں پیش آیا ہے. یہ سر گنگا رام ہسپتال کے ملکہ جو فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی ہے اس کے اندر جو ہاسٹل ہیں، گرلز ہاسٹل، یہ افسوسناک واقعہ وہاں پیش آیا ہے. گزشتہ روز شام 7 بجے جو ہے وہ یہ تیسری منزل سے گرلز ہاسٹل کی طالبہ نے مبینہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ چھلانگ لگائی اور کافی زخمی ہوئی، جن کو گنگا رام ہسپتال منتقل کیا گیا. وہاں پہ ان کا علاج جاری کیا گیا اور ان کی جان بچانے کی کوشش کی گئی، کیونکہ سر پہ بہت گہری چوٹ آئی تھی، خون کافی بہہ چکا تھا، جس کی وجہ سے طالبہ جو ہے وہ دم توڑ گئی. یہ افسوسناک واقعہ گزشتہ شام پیش آیا اور اس کی تحقیقاتی کمیٹی بھی تشکیل دے دی گئی ہے کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا ہے. فریحہ نامی بچی ہے، طالبہ ہے اور یہ آزاد کشمیر سے اس کا تعلق ہے، جو کہ یہاں پر MBBS کے فائنل ایئر کی اسٹوڈنٹ تھی. اور ابتدائی تحقیقات کے مطابق جو پولیس کے مطابق جو ہے مبینہ طور پر اس نے چھلانگ لگائی ہے خود، جبکہ یونیورسٹی کی تحقیقاتی کمیٹی کی ابتدائی رپورٹ کے مطابق حادثاتی طور پر ان کا کہنا ہے کہ اس کا پاؤں پھسلا ہے. لیکن مزید انویسٹیگیشن جو پولیس کی طرف سے جاری ہیں اس میں مزید سامنے بات آئے گی کہ آیا کہ یہ مبینہ طور پر خودکشی اگر ہوئی ہے تو یہ کیوں ہوئی ہے. جو کچھ محرکات ہیں وہ بھی یہ بھی سامنے آ رہے ہیں کہ طالبہ کا کوئی امتحان میں جو پیپر ہے
पर्चा है वो ठीक नहीं हुआ था, घर वालों जिसकी का वजह से कोई मौक़िफ़ आया है इस हवाले से, उनकी क्या कहना है ज़ाहिर है इस सारी सिचुएशन में जिनसे वो राब्तों में थी? सदफ अभी तक जो उनके घर वालों से राब्ता ज़रूर किया गया है, लेकिन वो कुछ भी बात करने से कासिर हैं, कोई बात नहीं कर रहे हैं। फैमिली की तरफ से कोई बात नहीं की जा रही है, उनको शायद मना किया गया है या वो बताना नहीं चाहते हैं, या फिर पुलिस की तरफ से जो है उनका कहना है कि पुलिस ही सब कुछ देख रही है, इन्वेस्टिगेशन देख रही है। यूनिवर्सिटी की अपनी भी तहकीकाती कमेटी है जो कि तमाम तर सूरत हाल का जायज़ा ले रही है, जिसके बाद ही हतमी तौर पर कुछ कहा जा सकेगा कि इस बच्ची ने या तालिबा ने क्यों ये अटेम्प्ट किया और इस तरह का वाक़या अफसोसनाक पेश आया। हमें आगाह कर रहे थे हसन हफीज़ इस अफसोसनाक वाक़े की वजह से, बहुत शुक्रिया। अब देखते हैं जी इन्वेस्टिगेशन में क्या मालूम होता है। आई होप कि जो वहाँ पर CCTV कैमराज होंगे उनकी मदद से बहुत कुछ मालूम हो सकता है। बिल्कुल जनाब, यहाँ पर हमारे पास एक और ख़बर हम आपको दे देते हैं जनाब। पेशावर को महफूज और ट्रैफिक के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए तमाम रेस्क्यू इदारों को एक निज़ाम के तहत मरबूत करने की गर्ज से पेशावर सेफ सिटी मनसूबा 18 साल के तवील इंतज़ार के बाद शुरू होने जा रहा है। सेफ सिटी मनसूबे का मरकज़ी कंट्रोल रूम पेशावर पुलिस लाइन्स में कायम किया गया है, जहाँ कैमरों से 24 घंटे निगरानी की जाएगी। तो मज़ीद क्या तफसीलात है इस हवाले से अदनान तारिक से जानते हैं। पेशावर के मेगा प्रोजेक्ट सेफ सिटी पेशावर जो है वो अपने तकमील के आखिरी मराहिल में है। पेशावर के 700 से ज़ायद मकामात पर जो है वो जदीद कैमरे नस्ब करने के बाद पेशावर पुलिस लाइन के अंदर सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल रूम सेफ सिटी जो है वो तैयार कर लिया गया है। सेफ सिटी प्रोजेक्ट में जो है इस वक्त अंदर फीड्स जो है वो आना शुरू हो गई हैं। सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल रूम जो है उसमें मुख्तलिफ यूनिट्स बनाए गए हैं। फ्रांसिक लैब यूनिट है, जदीद IT रूम बनाया गया है। उसके साथ साथ जितने एविडेंस और फेस डिटेक्ट करने के हवाले से जो वहाँ पर ये मुख्तलिफ जदीद कैमरे जो है वहाँ से जो फीड आ रही है वो यहाँ पे सब दिखाई जाती है। पेशावर सेफ सिटी के OMC हॉल में इस वक्त हम मौजूद है। प्रोजेक्ट डायरेक्टर हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। बेसिकली ये शहर के 133 मकामात के ऊपर 711 कैमराज हैं। उनको इंस्टॉल करने के बाद हमने AI बेस के ऊपर सॉफ्टवेयर हैं जो डेवलप कर रखे हैं। उनकी मदद से ख़ुदकार तरीक़ों पे ये जो भी कोई वायलेशंस होती है और जो आगे वार्डन या जो भी हमारी तनसीबात हैं पुलिस के उनको अलर्ट्स जाते हैं, उसके ऊपर फिर उन्हें रिस्पॉन्ड करना होता है। इसका हमारा पुलिस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम है जो ख़ुदकार तरीक़ों से यही से ऑपरेट कर रहा होगा और फ्यूचर में हम इसके अंदर ऐड करेंगे। FR का जो आपने कहा है, हमें जितना भी डाटा चाहिए है, फ़र्ज़ कोई भी एक मतलूब शख्स है उसकी तस्वीर अगर हमारे पास मौजूद है वो हम सिस्टम में डालेंगे तो वो शहर के किसी भी लगे हुए कैमरे के अंदर आता है तो वो उसी टाइम उसका अलर्ट जनरेट कर देगा कि यहाँ पे मौजूद है इस वक्त। वो उसकी एग्जैक्ट लोकेशन के साथ आता है और फिर उसका कंप्यूटर एडेड डिस्पैच सिस्टम है जो उसको डिस्पैच कर देता है जो उसके नज़दीकी पुलिस अफसर वहाँ पर मौजूद है ताकि वो उसको कैप्चर कर सके, उसको रोक सके। इसी तरह गाड़ी का भी सेम इसी तरह से है। अच्छा, इसमें पैनिक बटन के हवाले से बताइएगा, वो फीचर कहाँ पर है? बेसिकली उसका पर्पज़ ये है कि वो बाज़ारों में, स्कूल कॉलेजेस के पास जहाँ पे ख़वातीन का ज़्यादा आना जाना है, कोई भी ऐसी सिचुएशन हो कि अगर मोबाइल फ़ोन नहीं चल रहा या कोई भी नेटवर्क अवेलेबल नहीं है तो वो उस बटन को प्रेस करके अपने लिए कोई भी मदद ले सकते हैं। बहुत शुक्रिया प्रोजेक्ट डायरेक्टर जो हमें बता रहे थे। इस वक्त आप देख सकते हैं कि पेशावर के जो कैमरे जो हैं मुख्तलिफ मकामात पे लगे वो नज़र आना शुरू हो गए। पहली बार ये आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है कि ये फीड आना शुरू हो गई है। 2009 से शुरू होने वाला मंसूबा बिल आखिर अपनी तकमील के आखिर मलाहिल में है और जल्द जो है इसको ऑपरेशनलाइज कर दिया जाएगा सेफ सिटी प्रोजेक्ट का सेंट्रल कमांड एंड कंट्रोल रूम। तो आपने देखा और जाहिर है ये वक्त की ज़रूरत भी है और इमेजिन 2009 में ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, बिल आखिर अपने इख्तितामी मराहिल की तरफ ये बढ़ गया है और इससे ज़ाहिर है शहर महफूज होगा, शहरी महफूज होंगे और अच्छी एक कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम जो है वो ट्रैफिक के निज़ाम में भी बड़ा मामूल साबित होगा। तो हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। स्टे देयर विद अस।
ویلکم بیک. اچھا جی، اب جی بڑا فوکس ہے کہ آپ کی جو غذا ہو وہ خالصتاً صحت افزا ہو، اور خاص طور پہ جو ایپسٹین فائل میں جو بل گیٹس کے حوالے سے بہت سارے انکشافات ہوئے ہیں، ان کا ایک لیب بھی ہے جہاں سے لیب گرون میٹ جو ہے وہ سپلائی کیا جاتا ہے، سنتھیٹک فوڈ سپلائی کیا جاتا ہے. تو یورپ میں بہت ساری کنٹریز ہیں جنہوں نے بل گیٹس کی فاؤنڈیشن سے، ان کے لیب سے نکلے جی سارے کھانوں پہ پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہے. ایپسٹین وہ لیکس دیکھ کے تو گوز بمپس آ جاتے ہیں اب جو انکشافات اس کے فائلز میں روزانہ ہی کچھ ہوتا ہے. لیکن اب یہ خبر آئی ہے متحدہ عرب امارات نے بچوں کی صحت اور نشو و نما کو بہتر بنانے کے لیے غذا اور مشروبات سے متعلق سخت قوانین نافذ کر دیے ہیں، جس کے تحت اسکول، کیمپس، کینٹین اور طلبہ کے لنچ باکس میں جنک فوڈ، سافٹ ڈرنکس، انرجی ڈرنکس، زیادہ شوگر والے جوسز، چاکلیٹ، کیک، ڈونٹس، مٹھائیاں، آلو کے چپس، فرائز چیزیں اور فلیفل اور سموسے، یہ دیگر تلی ہوئی یعنی پروسیس غذائیں، تلی ہوئی غذائیں لانا ممنوع. بچے کھائیں گے کیا بائی دا وے پہ؟ اچھا نہیں تو آپ کیا Fries مطلب نہیں کیا کھائیں گے کھائیں تو گے؟ آپ کھائیں گے. فروٹس کھائیں، ویجیز کھائیں. اچھا لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے سیگمنٹ کیا کر رہے تھے کہ ہمارے جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں پر ویپس برآمد ہو رہے ہیں بچوں کے پاس سے. پرائمری اسکول، سیکنڈری اسکول کے جو بچے ہیں خاص طور پر ان کے پاس سے پاڈز، الیکٹرک سگریٹس نکل رہے ہیں. اور یہاں پر دیکھیں جناب دنیا میں کیا کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں. اسکول انتظامیہ کو طلبہ کے لنچ باکسز چیک کرنے اور جو صرف جو تازہ پھل ہیں، کم چکنائی والا دودھ ہوگا ان میں، دہی، بیک یا روسٹڈ غذائیں اور پانی فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی ہے تاکہ بچوں میں موٹاپا، ذیابطیس اور دیگر صحت کے مسائل پر قابو پایا جا سکے. اچھا اقدام ہے، لیکن تھوڑا سا بچوں کو تھوڑا سا مارجن دینا چاہیے. گھر میں اگر بنا لیتی ہیں اماں اسی طرح کی باہر سے نہیں دیکھیں بیکڈ اور روسٹڈ کا کہہ تو دیا کہ بیکڈ اور روسٹڈ آپ چیزیں کھا سکتے ہیں اسکول میں. لیکن بچوں کو پھلوں کی طرف لانا ایک بڑا کام ہے. لیکن اگر آپ بچپن سے ان کی عادت ڈالیں تو یہ عادت جو ہے ان کی بن سکتی ہے. اور ہیلدی اقدام ہے. دیکھیں جو ترقی یافتہ قومیں ہوتی ہیں نا، وہ اپنی صحت کے کسی بھی شہری کی صحت کے حوالے سے اس کے 10 سال 20 سال میں کیسے ہمارے پاس صحت کے مسائل آئیں گے اس کو ایڈریس وہ پہلے ہی کرتے ہیں. تو ذیابطیس کو کنٹرول کرنا، شوگر کو کنٹرول کرنا، وہ اسی اسٹیج سے کرنا شروع کرتے ہیں. ایٹ دا اینڈ ہم یہ بات اخذ کر سکتے ہیں کہ متحدہ عرب امارات اب جو پیٹرن فالو کر رہا ہے وہ ہماری دیسی مومز ایک عرصے سے کر رہی ہیں. وہ ایگ اینڈ جو روٹی اور ایگ والا جو فارمولا تھا وہی کامیاب ہے. ہاں جی، تو دیسی امیاں ہی کامیاب ہے جو دودھ اور اس میں شربت ڈال کے آپ کو اسکول بھیجتی تھیں. وہی فارمولا کامیاب ہے. اور اب متحدہ عرب امارات، اچھا امریکہ میں بھی بڑی اس پر کام ہو رہا ہے کہ سنتھیٹک فوڈ ہم نے جو ہے استعمال نہیں کرنا، جنک فوڈ ہم نے استعمال نہیں کرنا. از ناٹ گڈ فار یور ہیلتھ اینڈ لیٹ الون آپ کے ای سگریٹس اینڈ ویپس. دس از ناٹ فینسی اینڈ ناٹ ٹرینڈنگ. تو آپ اس سے پلیز گریز کریں ویپ سے. کیا کیا ہم آپ کو سمجھائیں. چلے خیر کوئی بات نہیں، ہمارا کام ہی یہی ہے کہ آپ ہمیں فیڈ بیک دیتے ہیں اور انہیں کسی طرح کی انفارمیشن ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. چلیں جی ختم ہو گیا ہمارے پروگرام کا. آپ سے کل ملاقات ہوگی. ذرا اگر کل آج رات چاند کی رویت ہو جاتی ہے تو پھر کل ہمارا شو ہوگا 4:03 پر. نہیں ہوتی تو پھر اسی ٹائم پر آپ ہمارا شو ملاحظہ کریں گے. اپنا سب کا خیال رکھیے گا. آپ سے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.